پارہ نمبر 13. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع نام سے اللہ کے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي إن ربي غفور رحيم. اور میں اپنے نفس کو بھی بری نہیں قرار دیتا کہ نفس بہرحال برائیوں کا حکم دینے والا ہے مگر یہ کہ میرا پروردگار رحم کرے کہ وہ بڑا بخشنے والا مہربان ہے. وقال الملك ائتوني به استخلصه لنفسي فلما كلمه قال انك اليوم لدينا مكين امين. اور بادشاہ نے کہا کہ ذرا انہیں لے آؤ میں اپنے ذاتی امور میں ساتھ رکھوں گا. اس کے بعد جب ان سے بات کی تو کہا کہ تم آج سے ہمارے دربار میں باوقار امین کی حیثیت سے رہو گے. مختصر تفسیر. کہا جاتا ہے کہ اس بادشاہ کا نام ولید بن ریان تھا اور وہ ملکوس خاندان کا تھا جو عربوں کا ایک قبیلہ ہے، اور اسی لیے جناب یوسف علیہ السلام نے اسے عربی میں سلام کیا تھا. جناب یوسف علیہ السلام کی عمر اس وقت صرف 30 سال کی تھی، لیکن اپنے کلام، علم و ادب کی بنا پر بادشاہ کے دل میں گھر کر لیا اور وہ عہدہ دینے پر تیار ہو گیا. جناب یوسف علیہ السلام نے عہدہ مانگا نہیں ہے بلکہ بادشاہ نے دیا ہے، اور یہ بادشاہ کی احتیاج ہے اور یوسف علیہ السلام کی بے نیازی کی دلیل ہے. بعین ہی جس طرح امت نے حضرت علی علیہ السلام کی بیعت کی تھی اور مامون نے امام رضا علیہ السلام کو ولی عہد بنا دیا تھا، جبکہ آئمہ معصومین علیہ السلام نے اپنی احتیاج کا اظہار نہیں کیا تھا. علامہ اسماعیل حقی نے روح البیان میں مجاہد کا یہ قول نقل کیا ہے کہ بادشاہ مصر جناب یوسف علیہ السلام کے کردار کو دیکھ کر مسلمان ہو گیا تھا، اور اس پر یہ بہترین اضافہ کیا ہے کہ اگر یوسف علیہ السلام کا کردار بادشاہ مصر کو مسلمان بنا سکتا ہے تو کوئی وجہ نہیں ہے کہ ابو طالب علیہ السلام کے کردار کو ان کے ایمان کی دلیل نہ قرار دیا جائے. قال اجعلنی علی خزائن الارض انی حفیظ علیم. یوسف نے کہا کہ مجھے زمین کے خزانوں پر مقرر کر دو کہ میں محافظ بھی ہوں اور صاحب علم بھی. وَكَذَلِكَ مَكَّنَّا لِيُوسُفَ فِي الْأَرْضِ يَتَبَوَّأُ مِنْهَا حَيْثُ يَشَاءُ نُصِيبُ بِرَحْمَتِنَا مَنْ نَشَاءُ وَلَا نُضِيعُ أَجْرَ الْمُحْسِنِينَ. اور اس طرح ہم نے یوسف کو زمین میں اختیار دے دیا کہ وہ جہاں چاہیں رہیں، ہم اپنی رحمت سے جس کو بھی چاہتے ہیں مرتبہ دے دیتے ہیں اور کسی نیک کردار کے اجر کو ضائع نہیں کرتے. مختصر تفسیر. بعض روایات میں ہے کہ قحط کے زمانے میں زلیخا بھی یوسف علیہ السلام کے پاس غلہ مانگنے کے لیے آئی تو یوسف علیہ السلام نے پوچھا کہ زلیخا یہ تیرا کیا حال ہے؟ اس نے کہا کیا کہنا اس خدا کا جس نے بادشاہوں کو معاصیت کی بنا پر غلام بنا دیا اور غلاموں کو اطاعت کی بنا پر بادشاہ بنا دیا. وَلَأَجْرُ الْآخِرَةِ خَيْرٌ لِّلَّذِينَ آمَنُوا وَكَانُوا يَتَّقُونَ. اور آخرت کا اجر تو ان لوگوں کے لیے بہترین ہے جو صاحبان ایمان ہیں اور خدا سے ڈرنے والے ہیں. وَجَاءَ إِخْوَةُ يُوسُفَ فَدَخَلُوا عَلَيْهِ فَعَرَفَهُمْ وَهُمْ لَهُ مُنكِرُونَ. اور جب یوسف کے بھائی مصر آئے اور یوسف کے پاس پہنچے تو انہوں نے سب کو پہچان لیا اور وہ لوگ نہیں پہچان سکے. وَلَمَّا جَهَّزَهُمْ بِجَهَازِهِمْ قَالَ اَتُونِي بِأَخٍ لَكُمْ مِنْ أَبِيكُمْ أَلَا تَرَوْنَ أَنِّي أُوفِي الْكَيْلَ وَأَنَا خَيْرُ الْمُنزِلِينَ. پھر جب ان کا سامان تیار کر دیا تو ان سے کہا کہ تمہارا ایک بھائی اور بھی ہے، اسے بھی لے آؤ. کیا تم نہیں دیکھتے ہو کہ میں سامان کی ناپ تول بھی برابر رکھتا ہوں اور مہمان نوازی بھی کرنے والا ہوں. مختصر تفسیر.
قحط کا سلسلہ فلسطین تک پہنچ گیا اور بادشاہ مصر کی سقاوت کا بھی چرچا عام ہو گیا، تو جناب یعقوب علیہ السلام نے اپنی 10 اولاد کو غلہ لینے کے لیے بھیج دیا اور ابن یامین کو روک لیا۔ ان لوگوں نے جناب یوسف علیہ السلام کو نہیں پہچانا اور گھر کے واقعات بیان کیے کہ ہمارا ایک چھوٹا بھائی بھی ہے، تو جناب یوسف علیہ السلام نے کہا کہ آئندہ اسے بھی لے کر آنا ورنہ کوئی غلہ نہیں دیا جائے گا۔ فَإِن لَمْ تَأْتُونِي بِهِ فَلَا كَيْلَ لَكُمْ عِنْدِي وَلَا تَقْرَبُونَ، اب اگر اسے نہ لے آئے تو آئندہ تمہیں بھی غلہ نہ دوں گا اور نہ میرے پاس آنے پاؤ گے۔ قَالُوا سَنُرَاوِدُ عَنْهُ أَبَاهُ وَإِنَّا لَفَاعِلُونَ، ان لوگوں نے کہا کہ ہم اس کے باپ سے بات چیت کریں گے اور ضرور کریں گے۔ وقال لفتيانه اجعلوا بضاعتهم في رحالهم لعلهم يعرفونها اذا انقلبوا الى اهلهم لعلهم يرجعون، اور یوسف نے اپنے جوانوں سے کہا کہ ان کی پونجی بھی ان کے سامان میں رکھ دو، شاید جب گھر پلٹ کر جائیں تو اسے پہچان لیں اور اس طرح شاید دوبارہ پلٹ کر ضرور آئیں۔ فَلَمَّا رَجَعُوا إِلَىٰ أَبِيهِمْ قَالُوا يَا أَبَانَا مُنِعَ مِنَّا الْكَيْنُ فَأَرْسِلْ مَعَنَا أَخَانَا نَكْتَلْ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ، اب جو پلٹ کر باپ کی خدمت میں آئے اور کہا کہ بابا جان آئندہ ہمیں غلے سے روک دیا گیا ہے، لہذا ہمارے ساتھ ہمارے بھائی کو بھی بھیج دیجئے تاکہ ہم غلہ حاصل کر لیں اور اب ہم اس کی حفاظت کے ذمہ دار ہیں۔ قال هل آمنكم عليه الا كما امنتكم على اخيه من قبل فالله خير حافظا وهو ارحم الراحمين، یعقوب نے کہا کہ ہم اس کے بارے میں تمہارے اوپر اسی طرح بھروسہ کریں جس طرح پہلے اس کے بھائی یوسف کے بارے میں کیا تھا، خیر خدا بہترین حفاظت کرنے والا ہے اور وہی سب سے زیادہ رحم کرنے والا ہے۔ وَلَمَّا فَتَحُوا مَتَاعَهُمْ وَجَدُوا بِضَاعَتَهُمْ رُدَّتْ إِلَيْهِمْ قَالُوا يَا أَبَانَا مَا نَبْغِي قالوا يا أبانا ما نبغي هذه بضاعتنا ردت إلينا ونمير أهلنا ونحفظ أخانا ونزداد كيل بعير ذلك كيل يسير، پھر جب ان لوگوں نے اپنا سامان کھولا تو دیکھا کہ ان کی بضاعت قیمت واپس کر دی گئی ہے تو کہنے لگا بابا جان اب ہم کیا چاہتے ہیں، یہ ہماری پونجی بھی واپس کر دی گئی ہے، اب ہم اپنے گھر والوں کے لیے غلہ ضرور لائیں گے اور اپنے بھائی کی حفاظت بھی کریں گے اور ایک اونٹ کا بار اور بڑھوا لیں گے کہ یہ بات اس کی موجودگی میں آسان ہے۔ قال لن ارسله معكم حتى تؤتون موثقا من الله لتأتنني به الا ان يحاط بكم فَلَمَّا آتَوْهُ مَوْثِقَهُمْ قَالَ اللَّهُ عَلَى مَا نَقُولُ وَكِيلٌ، یعقوب نے کہا کہ میں اسے ہرگز تمہارے ساتھ نہ بھیجوں گا جب تک کہ خدا کی طرف سے عہد نہ کرو گے کہ اسے واپس ضرور لاؤ گے مگر یہ کہ تم ہی کو گھیر لیا جائے۔ اس کے بعد جب ان لوگوں نے عہد کر لیا تو یعقوب نے کہا کہ اللہ ہم لوگوں کے قول و قرار کا نگراں اور ضامن ہے۔ مختصر تفسیر، جناب یعقوب علیہ السلام نے اپنے فرزندوں سے عہد ضرور لے لیا لیکن اس کے باوجود بھی نبی خدا برابر حفاظت خدا کا حوالہ دیتے رہے کہ اعتماد اسی پر ہے اولاد پر نہیں ہے، پہلے خدا کو اس عہد کا ضامن قرار دیا اس کے بعد اپنے اعتماد کا اعلان کیا، اس کے بعد قانون عام کا اعلان کیا کہ صاحبان ایمان و توکل خدا ہی پر اعتماد کرتے ہیں اور اس کے علاوہ کسی پر بھروسہ نہیں کرتے ہیں، پھر یہ بھی واضح کر دیا کہ نبی نبی ہوتا ہے خدا نہیں ہوتا، وہ خدائی فیصلوں کا پابند ہوتا ہے خدائی فیصلوں کو تبدیل نہیں کر سکتا لیکن اعتماد اسی کے حکم پر ہونا چاہیے
اس کے مقابلے میں کوئی کام آنے والا نہیں ہے۔ وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة وما أغني عنكم من الله من شيء إن الحكم إلا لله عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون۔ اور پھر کہا کہ میرے فرزندو دیکھو سب ایک دروازے سے داخل نہ ہونا اور متفرق دروازوں سے داخل ہونا کہ میں خدا کی طرف سے آنے والی بلاؤں میں تمہارے کام نہیں آ سکتا، حکم صرف اللہ کے ہاتھ میں ہے اور اسی پر میرا اعتماد ہے اور اسی پر سارے توکل کرنے والوں کو بھروسہ کرنا چاہیے۔ وَلَمَّا دَخَلُوا مِنْ حَيْثُ أَمَرَهُمْ أَبُوهُمْ مَا كَانَ يُغْنِي عَنْهُمْ مِنَ اللَّهِ مِنْ شَيْءٍ إِلَّا حَاجَةً فِي نَفْسِ يَعْقُوبَ قَضَاهَا وَإِنَّهُ لَذُو عِلْمٍ لِمَا عَلَّمْنَاهُ وَلَكِنَّ أَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَعْلَمُونَ۔ اور جب وہ لوگ اسی طرح داخل ہوئے جس طرح ان کے والد نے کہا تھا، اگرچہ وہ خدائی بلا کو ٹال نہیں سکتے تھے، لیکن یہ ایک خواہش تھی جو یعقوب کے دل میں پیدا ہوئی جسے انہوں نے پورا کر لیا، اور ہمارے دیے ہوئے علم کی بنا پر صاحب علم بھی تھے، اگرچہ اکثر لوگ اس حقیقت سے بھی ناواقف تھے۔ مختصر تفسیر۔ یہ فقرہ ایک واضح دلیل ہے کہ نبی کا علم امت کے علم سے مختلف ہوتا ہے، اور اس کے علم کا سرچشمہ تعلیم دنیا نہیں بلکہ تعلیم الہی ہوا کرتی ہے۔ کاش سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے علم پر اعتراض کرنے والے بھی اس نقطے کی طرف متوجہ ہوتے، اور یعقوب اور خاتم المرسلین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کمال کے فرق کو بھی محسوس کرتے۔ ولما دخلوا على يوسف آوى إليه أخاه قال إني أنا أخوك فلا تبتئس بما كانوا يعملون۔ اور جب وہ لوگ یوسف کے سامنے حاضر ہوئے تو انہوں نے اپنے بھائی کو اپنے پاس پناہ دی اور کہا کہ میں تمہارا بھائی یوسف ہوں، لہذا جو برتاؤ یہ لوگ کرتے رہے ہیں اب اس کی طرف سے رنج نہ کرنا۔ مختصر تفسیر۔ کہا جاتا ہے کہ جناب یوسف علیہ السلام نے سب کو دو دو کر کے بٹھا دیا، اور جب بنیامین اکیلے رہ گئے تو انہوں نے اپنے پہلو میں جگہ دے دی۔ اس کے بعد رات کو اسی طرح سونے کا اہتمام کیا، اور جب بنیامین اکیلے میں ملے تو فرمایا کہ کیا میں تمہارا بھائی ہو سکتا ہوں؟ انہوں نے کہا کہ یہ میری عین تمنا ہے، مگر آپ یعقوب علیہ السلام اور راحیل کے فرزند تو نہیں ہیں۔ یہ سننا تھا کہ جناب یوسف علیہ السلام نے گلے سے لگا لیا اور فرمایا کہ میں یعقوب علیہ السلام اور راحیل ہی کا فرزند ہوں، اور تمہارا بھائی یوسف علیہ السلام ہوں۔ زمانے کے ہزار انقلابات نے یہاں تک پہنچا دیا ہے، اور قدرت نے تم سے ملاقات کا یہ انتظام کر دیا ہے، وہ جسے جو کچھ چاہتا ہے عطا کر دیتا ہے۔ فلما جهزهم بجهازهم جعل السقاية في رحل أخيه ثم أذن مؤذن أيتها العير إنكم لسارقون۔ اس کے بعد جب یوسف نے ان کا سامان تیار کرا دیا تو پیالے کو اپنے بھائی کے سامان میں رکھوا دیا۔ اس کے بعد منادی نے آواز دی کہ قافلے والو تم سب چور ہو۔ مختصر تفسیر۔ کہا جاتا ہے کہ اس دور میں چور کی سزا مصر میں یہ تھی کہ اسے جیل میں ڈال دیا جائے اور مارا جائے، اور شریعت یعقوب علیہ السلام میں یہ سزا تھی کہ اسے غلام بنا لیا جائے۔ جب یوسف علیہ السلام کے نوکروں نے اولاد یعقوب علیہ السلام سے سزا کا اقرار لے لیا تاکہ بنیامین کو روکنے کا جواز پیدا ہو جائے، اس مقام پر یہ سوال ضرور پیدا ہوتا ہے کہ بنیامین کو روکنے کے لیے چوری کا الزام کہاں تک جائز ہے؟ تو اس کا پہلا جواب یہ ہے کہ یہ خاص واقعہ ہے، اس میں پروردگار عالم نے جناب یوسف علیہ السلام کو اس امر کی اجازت دے دی تھی۔
اسے قانون عام کے طور پر نہیں استعمال کیا جا سکتا۔ دوسری بات یہ ہے کہ یہ در حقیقت برادران یوسف علیہ السلام کی ایک سزا تھی کہ انہیں اندازہ ہو کہ جناب یوسف علیہ السلام کو غلام بنا کر بیچا گیا تھا تو ان کے دل پر کیا گزری تھی، اور کسی آزاد کا غلام بن جانا زیادہ سخت ہے یا کسی ایماندار کا چور بن جانا۔ قالوا واقبلوا علیہم ماذا تفقدون، ان لوگوں نے مڑ کر دیکھا اور کہا کہ آخر تمہاری کیا چیز گم ہو گئی ہے؟ قالوا نفقد صواع الملك ولمن جاء به حمل بعير وانا به زعيم، ملازمین نے کہا کہ بادشاہ کا پیالہ نہیں مل رہا ہے اور جو اسے لے کر آئے گا اسے ایک اونٹ کا بار غلہ انعام ملے گا اور میں اس کا ذمہ دار ہوں۔ قالوا تالله لقد علمتم ما جئنا لنفسد في الارض وما كنا سارقين، ان لوگوں نے کہا کہ خدا کی قسم تمہیں تو معلوم ہے کہ ہم زمین میں فساد کرنے کے لیے نہیں آئے ہیں اور نہ ہم چور ہیں۔ قالوا فما جزاؤه ان كنتم كاذبين، ملازموں نے کہا کہ اگر تم جھوٹے ثابت ہوئے تو اس کی سزا کیا ہے؟ قالوا جزاؤه من وجد في رحله فهو جزاؤه كذلك نجزي الظالمين، ان لوگوں نے کہا کہ اس کی سزا خود وہ شخص ہے جس کے سامان میں سے پیالہ برآمد ہو، ہم اسی طرح ظلم کرنے والوں کو سزا دیتے ہیں۔ فَبَدَأَ بِأَوْعِيَتِهِمْ قَبْلَ وِعَاءِ أَخِيهِ ثُمَّ اسْتَخْرَجَهَا مِنْ وِعَاءِ أَخِيهِ كَذَلِكَ كِدْنَا لِيُوسُفَ ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك إلا أن يشاء الله نرفع درجات من نشاء وفوق كل ذي علم عليم، اس کے بعد بھائی کے سامان سے پہلے دوسرے بھائیوں کے سامان کی تلاشی لی اور آخر میں بھائی کے سامان میں سے پیالہ نکال لیا، اور اس طرح ہم نے یوسف کے حق میں تدبیر کی کہ وہ بادشاہ کے قانون سے اپنے بھائی کو نہیں لے سکتے تھے مگر یہ کہ خدا خود چاہے ہم جس کو چاہتے ہیں اس کے درجات کو بلند کر دیتے ہیں اور ہر صاحب علم سے برتر ایک صاحب علم ہوتا ہے۔ مختصر تفسیر، اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ برادران یوسف علیہ السلام بھی صاحبان علم تھے لیکن یوسف علیہ السلام کا علم اس سے زیادہ تھا۔ یہ کوئی عجیب و غریب بات نہیں ہے کہ صاحبان علم حسد کی بنیاد پر کسی بڑے صاحب علم کے پیچھے لگ جائیں اور زندگی کے درپے ہو جائیں۔ قالوا ان يسرق فقد سرق اخ له من قبل فاسرها يوسف في نفسه ولم يبدها لهم قال انتم شر مكانا والله اعلم بما تصفون، ان لوگوں نے کہا کہ اگر اس نے چوری کی ہے تو کیا تعجب ہے، اس کا بھائی اس سے پہلے چوری کر چکا ہے۔ یوسف نے اس بات کو اپنے دل میں چھپا لیا اور ان پر اظہار نہیں کیا، کہا کہ تم بڑے برے لوگ ہو اور اللہ تمہارے بیانات کے بارے میں زیادہ بہتر جانتا ہے۔ مختصر تفسیر، جناب یوسف علیہ السلام ابتدا میں اپنی پھوپھی کے یہاں رہتے تھے، جناب یعقوب علیہ السلام نے بلانا چاہا تو انہوں نے یوسف علیہ السلام کی کمر میں ایک کمر بند باندھ دیا اور پھر چوری ہی کے الزام میں انہیں روک لیا، جس کا حوالہ برادران یوسف علیہ السلام نے دیا ہے۔ قدرت نے واضح کیا کہ کل یوسف علیہ السلام پر الزام لگا کر وہ خوش ہوئے تھے، آج بتاؤ کیا گزر رہی ہے؟ قالوا یا ایها العزیز ان له ابا شیخا کبیرا فخذ احدنا مکانه انا نراك من المحسنین، ان لوگوں نے کہا کہ اے عزیز مصر، اس کے والد بہت ضعیف العمر ہیں لہذا
ہم میں سے کسی ایک کو اس کی جگہ پر لے لیجئے اور اسے چھوڑ دیجئے کہ ہم آپ کو احسان کرنے والا سمجھتے ہیں۔ قال معاذ الله ان ناخذ الا من وجدنا متاعنا عنده انا اذا لظالمون۔ یوسف نے کہا کہ خدا کی پناہ کہ ہم جس کے پاس اپنا سامان پائیں اس کے علاوہ کسی دوسرے کو گرفت میں لے لیں اور اس طرح ظالم ہو جائیں۔ فلما استيئسوا منه خلصوا نجيا قال كبيرهم ألم تعلموا أن أباكم قد أخذ عليكم موثقا من الله ومن قبل ما فرطتم في يوسف فلن أبرح الأرض حتى يأذن لي أبي أو يحكم الله لي وهو خير الحاكمين۔ اب جب وہ لوگ یوسف کی طرف سے مایوس ہو گئے تو الگ جا کر مشورہ کرنے لگے تو سب سے بڑے نے کہا، کیا تمہیں نہیں معلوم کہ تمہارے باپ نے تم سے خدائی عہد لیا ہے اور اس سے پہلے بھی تم یوسف کے بارے میں کوتاہی کر چکے ہو، تو اب میں تو اس سرزمین کو نہ چھوڑوں گا یہاں تک کہ والد محترم اجازت دے دیں یا خدا میرے حق پہ کوئی فیصلہ کر دے کہ وہ بہترین فیصلہ کرنے والا ہے۔ ارجعوا الى ابيكم فقولوا يا ابانا ان ابنك سرق وما شهدنا الا بما علمنا وما كنا للغيب حافظين۔ ہاں تم لوگ باپ کی خدمت میں جاؤ اور عرض کرو کہ آپ کے فرزند نے چوری کی ہے اور ہم اسی بات کی گواہی دے رہے ہیں جس کا ہمیں علم ہے اور ہم غیب کی حفاظت کرنے والے نہیں ہیں۔ وَاسْأَلِ الْقَرْيَةَ الَّتِي كُنَّا فِيهَا وَالْعِيرَ الَّتِي أَقْبَلْنَا فِيهَا وَإِنَّا لَصَادِقُونَ۔ آپ اس بستی سے دریافت کر لیں جس میں ہم تھے اور اس قافلے سے پوچھ لیں جس میں ہم آئے ہیں اور ہم بالکل سچے ہیں۔ قال بل سولت لكم انفسكم امرا فصبر جميل عسى الله ان ياتيني بهم جميعا انه هو العليم الحكيم۔ یعقوب نے کہا کہ یہ تمہارے دل نے ایک نئی بات گڑ لی ہے، میں پھر بھی صبر جمیل اختیار کروں گا کہ شاید خدا ان سب کو لے آئے کہ وہ ہر شے کا جاننے والا اور صاحب حکمت ہے۔ مختصر تفسیر۔ اس مقام پر ایک سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب برادران یوسف علیہ السلام نے بنیامین پر کوئی الزام نہیں لگایا تھا اور صحیح صورتحال کی ترجمانی کر رہے تھے تو جناب یعقوب علیہ السلام نے ان پر الزام تراشی کا الزام کس طرح لگایا؟ کیا نبی خدا کو یہ بات زیب دیتی ہے کہ وہ بغیر تحقیق کسی شخص پر الزام لگا دے؟ مفسرین نے اس کے متعدد جوابات دیے ہیں۔ بعض حضرات کا خیال یہ ہے کہ اس کا مقصد یہ ہے کہ تمہارے نفس نے بنیامین کے چور ہونے کا تصور پیدا کیا حالانکہ وہ چور نہیں ہے۔ بعض نے دوسرے جوابات دیے ہیں، لیکن ظاہر یہ ہے کہ برادران یوسف علیہ السلام کو یہ کہنے کا حق نہیں تھا کہ آپ کے فرزند نے چوری کی ہے اور ہم اپنے علم کے مطابق گواہی دے رہے ہیں، اس لیے کہ ان لوگوں نے صرف بنیامین کے سامان سے پیالہ نکلتے دیکھا تھا، انہیں چوری کا قطن کوئی علم نہیں تھا۔ ایسے مقدمات کی گواہی میں تفصیلی علم درکار ہوتا ہے۔ جناب یعقوب علیہ السلام اپنے اس بیان میں بالکل حق بجانب ہیں کہ تم نے چوری کا افسانہ خود گڑھا ہے اور تم چوری کے گواہ نہیں ہو، صرف سامان برآمد ہونے کے گواہ ہو۔ یہی فرق ہے جناب یوسف علیہ السلام میں اور ان کے بھائیوں میں، کہ یوسف علیہ السلام نے یہ کہہ کر گرفتار کیا تھا کہ ان کے پاس سے مال برآمد ہوا ہے اور بھائیوں نے اسے چوری کا نام دے دیا جو ایک بے بنیاد الزام تھا۔ معصوم اور غیر معصوم میں یہی فرق ہوتا ہے کہ معصوم اپنے بیانات میں محتاط ہوتا ہے اور غیر معصوم کے جو منہ میں آتا ہے کہہ دیتا ہے۔ وَتَوَلَّا عَنْهُمْ وَقَالَ يَا أَسَفَا عَلَى يُوسُفَ وَبَيَضَّتْ عَيْنَاهُ مِنَ الْحُزْنِ فَهُوَ كَظِيمٌ۔ یہ کہہ کر انہوں نے سب سے منہ پھیر لیا اور کہا کہ افسوس ہے یوسف کے حال پر، اور اتنا روئے کہ آنکھیں سفید ہو گئیں
اور غم کے گھونٹ پیتے رہے. قالوا تالله تفتأ تذكر يوسف حتى تكون حرضا او تكون من الهالكين. ان لوگوں نے کہا کہ آپ اسی طرح یوسف کو یاد کرتے رہیں گے یہاں تک کہ بیمار ہو جائیں یا ہلاک ہونے والوں میں شامل ہو جائیں. قال انما اشكو بثي وحزني الى الله واعلم من الله ما لا تعلمون. یعقوب نے کہا میں اپنے حزن و غم اور اپنی بے قراری کی فریاد اللہ کی بارگاہ میں کر رہا ہوں اور اس کی طرف سے وہ سب جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے ہو. يا بني يذهبوا فتحسسوا من يوسف واخيه ولا تيأسوا من روح الله ولا تيأسوا من روح الله انه لا ييأس من روح الله الا القوم الكافرون. میرے فرزندو جاؤ یوسف اور ان کے بھائی کو خوب تلاش کرو اور رحمت خدا سے مایوس نہ ہونا کہ اس کی رحمت سے کافر قوم کے علاوہ کوئی مایوس نہیں ہوتا ہے. مختصر تفسیر. جناب یعقوب علیہ السلام کی تعلیمات میں ایک تعلیم یہ بھی ہے کہ انسان نہ تنہا رحمت خدا پر بھروسہ کر کے کام ترک کر دے اور نہ تنہا کام پر بھروسہ کر کے رحمت خدا سے مایوس ہو جائے بلکہ رحمت کا آسرا بھی رکھے اور محنت و مشقت بھی جاری رکھے. اور اسی لیے آپ نے فرمایا کہ یوسف علیہ السلام کو تلاش بھی کرو اور رحمت خدا سے مایوس بھی نہ ہونا کہ یہی شان مسلمان اور صاحب ایمان ہے. فلما دخلوا عليه قالوا يا ايها العزيز مسنا واهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فاوفلنا الكيل وتصدق علينا وتصدق علينا ان الله يجزي المتصدقين. اب جب وہ لوگ دوبارہ یوسف کے پاس گئے تو کہنے لگے کہ اے عزیز ہم کو اور ہمارے گھر والوں کو بڑی تکلیف ہے اور ہم ایک حقیر سی پونجی لے کر آئے ہیں, آپ ہمیں پورا پورا غلہ دے دیں اور ہم پر احسان کریں کہ خدا کار خیر کرنے والوں کو جزائے خیر دیتا ہے. مختصر تفسیر. ظلم کا انجام کتنا برا ہوتا ہے اور ظالم کو دنیا میں کن حالات کا سامنا کرنا پڑتا ہے, اس کی عبرت کا مرقع برادران یوسف علیہ السلام کی حالت ہے کہ کس طرح یوسف علیہ السلام کے سامنے فریاد کر رہے تھے. کیا کوئی تصور کر سکتا ہے کہ کل جن لوگوں نے نہایت غرور کے ساتھ کنویں میں ڈالا تھا وہ آج اس طرح گڑ گڑا کر صدقہ و خیرات کا مطالبہ کریں گے. لیکن قدرت کا انتقام بڑا شدید ہوتا ہے. یہ اور بات ہے کہ وہ ارحم الراحمین بھی ہے اور اعتراف گناہ پر معاف بھی کر دیتا ہے. قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف واخيه اذ انتم جاهلون. اس نے کہا کہ تمہیں معلوم ہے کہ تم نے یوسف اور ان کے بھائی کے ساتھ کیا برتاؤ کیا ہے جبکہ تم بالکل جاہل تھے. قالوا اینک لانت یوسف قال انا یوسف وهذا اخی قد من اللہ علینا انہو من یتق ویصبر فإن اللہ لا یضیع اجر المحسنین. ان لوگوں نے کہا کہ کیا آپ ہی یوسف ہیں؟ انہوں نے کہا کہ بے شک میں یوسف ہوں اور یہ میرا بھائی ہے, اللہ نے ہمارے اوپر احسان کیا ہے اور جو کوئی بھی تقوی اور صبر اختیار کرتا ہے اللہ نیک عمل کرنے والوں کے اجر کو ضائع نہیں کرتا ہے. قالوا تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين. ان لوگوں نے کہا کہ خدا کی قسم خدا نے آپ کو فضیلت اور امتیاز عطا کیا ہے اور ہم سب خطاکار تھے. قال لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين. یوسف نے کہا کہ آج تمہارے اوپر کوئی الزام نہیں ہے, خدا تمہیں معاف کر دے گا کہ وہ بڑا رحم کرنے والا ہے.
مختصر تفسیر، کوئی پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کلیجہ کہاں سے لے کر آئے گا کہ کل جناب یوسف علیہ السلام نے اپنے بھائیوں کو انتہائی فراغ دلی سے معاف کر دیا تھا اور فتح مکہ کے موقع پر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا کہ تم لوگ مجھ سے کیا توقع رکھتے ہو؟ ان لوگوں نے کہا کہ آپ ایک برادر کریم اور فرزند برادر کریم ہیں۔ فرمایا جاؤ تم سب آزاد کیے جاتے ہو، اب تم سے کوئی محاسبہ نہیں کیا جائے گا، جیسے میرے بھائی یوسف علیہ السلام نے کہا تھا لا تسریب علیکم اليوم۔ اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين۔ جاؤ میری قمیض لے کر جاؤ اور بابا کے چہرے پر ڈال دو، ان کی بصارت پلٹ آئے گی، اور اس مرتبہ اپنے تمام گھر والوں کو ساتھ لے کر آنا۔ وَلَمَّا فَصَلَتِ الْعِيرُ قَالَ أَبُوهُمْ إِنِّي لَأَجِدُ رِيحَ يُوسُفَ لَوْلَا أَن تُفَنِّدُونَ۔ اب جب قافلہ مصر سے روانہ ہوا تو ان کے پدرے بزرگوار نے کہا کہ میں یوسف کی خوشبو محسوس کر رہا ہوں، اگر تم لوگ مجھے سٹیایا ہوا نہ کہو۔ قَالُوا تَاللَّهِ إِنَّكَ لَفِي ضَلَالِكَ الْقَدِيمِ۔ ان لوگوں نے کہا کہ خدا کی قسم آپ ابھی تک اپنی پرانی گمراہی میں مبتلا ہیں۔ فَلَمَّا أَن جَاءَ الْبَشِيرُ أَلْقَاهُ عَلَى وَجْهِهِ فَارْتَدَّ بَصِيرًا قَالَ أَلَمْ أَقُلْ لَكُمْ إِنِّي أَعْلَمُ مِنَ اللَّهِ مَا لَا تَعْلَمُونَ۔ اس کے بعد جب بشیر نے آ کر قمیص کو یعقوب کے چہرے پر ڈال دیا تو دوبارہ صاحب بصارت ہو گئے اور انہوں نے کہا کہ میں نے تم سے نہ کہا تھا کہ میں خدا کی طرف سے وہ جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے ہو۔ قالوا يا ابانا استغفر لنا ذنوبنا انا كنا خاطئين۔ ان لوگوں نے کہا کہ بابا جان اب آپ ہمارے گناہوں کے لیے استغفار کریں، ہم یقیناً خطا کار تھے۔ قال سوف استغفر لكم ربي انه هو الغفور الرحيم۔ انہوں نے کہا کہ میں عنقریب تمہارے حق میں استغفار کروں گا کہ میرا پروردگار بہت بخشنے والا اور مہربان ہے۔ فلما دخلوا على يوسف آوى اليه ابويه وقال ادخلوا مصر ان شاء الله آمنين۔ اس کے بعد جب وہ لوگ سب یوسف کے یہاں حاضر ہوئے تو انہوں نے ماں باپ کو اپنے پہلو میں جگہ دی اور کہا کہ آپ لوگ مصر میں انشاءاللہ بڑے اطمینان و سکون کے ساتھ داخل ہوں۔ مختصر تفسیر، یوسف علیہ السلام کے پاس آنے کے بعد پھر مصر میں داخل ہونے کے بارے میں مختلف تاویلیں کی گئی ہیں۔ بعض حضرات کا کہنا ہے کہ یوسف علیہ السلام شہر سے باہر استقبال کے لیے گئے تھے، اور بعض کا خیال ہے کہ شہر کے بعد جناب یوسف علیہ السلام کا ایک مرکز بنا ہوا تھا۔ بعض کی توجیہ یہ ہے کہ مصر میں داخل ہونے کے معنی سکون و اطمینان سے قیام کرنے کے ہیں کہ اب سلاطین کا خوف نہ رہ جائے گا، جیسا کہ روایات میں ہے کہ آل یعقوب علیہ السلام مصر میں داخل ہوئی تو کل 73 افراد تھے، اور 400 برس کے بعد جناب موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ نکلے تو 6,570 کے قریب تھے۔ ورفع ابویہ علی العرش وخروا له سجدا وقال یا ابت هذا تأویل رؤیای من قبل قد جعلها ربی حقا وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي ان ربی لطیف لما یشاء انہ هو العلیم الحکیم۔ اور انہوں نے والدین کو بلند مقام پر تخت پر جگہ دی اور سب لوگ یوسف کے سامنے سجدے میں گر پڑے۔ یوسف نے کہا کہ بابا
یہ میرے پہلے خواب کی تعبیر ہے جسے میرے پروردگار نے سچ کر دکھایا ہے اور اس نے میرے ساتھ احسان کیا ہے کہ مجھے قید خانے سے نکال لیا اور آپ لوگوں کو گاؤں سے نکال کر مصر میں لے آیا جبکہ شیطان میرے اور میرے بھائیوں کے درمیان فساد پیدا کر چکا تھا بے شک میرا پروردگار اپنے ارادوں کی بہترین تدبیر کرنے والا اور صاحب علم اور صاحب حکمت ہے۔ مختصر تفسیر۔ بعض حضرات کا خیال ہے کہ یہ واقعی سجدہ تھا اور پروردگار عالم کے لیے سجدہ شکر کی نوعیت کا تھا، اور بعض حضرات کا خیال ہے کہ سجدے سے مراد اظہار خضوع ہے جو صاحب عظمت کی عظمت کے اظہار کا ایک مرسوم طریقہ تھا۔ مختصر تفسیر۔ یہ جناب یوسف علیہ السلام کا کمال نفس ہے کہ بھائیوں کے سامنے کنویں سے نکالنے کا ذکر نہیں کیا کہ وہ شرمندہ ہوں گے، اور ان کی شرارت کو بھی شیطان کی طرف منسوب کر دیا کہ یہ سب اغوائے شیطان کا نتیجہ ہے، اگرچہ انسان خود اپنے اعمال کا ذمہ دار ہوتا ہے۔ رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين۔ پروردگار تو نے مجھے ملک بھی عطا کیا اور خوابوں کی تعبیر کا علم بھی دیا، تو زمین و آسمان کا پیدا کرنے والا ہے اور دنیا و آخرت میں میرا ولی اور سرپرست ہے، مجھے دنیا سے فرما بردار اٹھانا اور صالحین سے ملحق کر دینا۔ ذلك من انباء الغیب نوحیه الیک وما كنت لدیهم اذ اجمعوا امرهم وهم يمکرون۔ پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ سب غیب کی خبریں ہیں جنہیں ہم وحی کے ذریعے آپ تک پہنچا رہے ہیں، ورنہ آپ تو اس وقت نہ تھے جب وہ لوگ اپنے کام پر اتفاق کر رہے تھے اور یوسف کے بارے میں بری تدبیریں کر رہے تھے۔ مختصر تفسیر۔ یہ منکرین کے سامنے نبوت پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بہترین دلیل ہے کہ سب جانتے ہیں کہ یہ یوسف علیہ السلام کے زمانے میں نہیں تھے، اور سب کو معلوم ہے کہ انہوں نے کسی کے سامنے زانو ادب تہ نہیں کیا اور کوئی کتاب بھی نہیں پڑھی، تو اس قدر تفصیلی معلومات سوائے وحی پروردگار کے کسی اور ذریعے سے کس طرح حاصل ہو سکتی ہے؟ اور یہ انسان کی نبوت کی بہترین دلیل ہے۔ وما اکثر الناس ولو حرصت بمؤمنین۔ اور آپ کسی قدر کیوں نہ چاہیں انسانوں کی اکثریت ایمان لانے والی نہیں ہے۔ وما تسألهم علیہ من اجر ان هو الا ذکر للعالمین۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان سے تبلیغ رسالت کی اجرت تو نہیں مانگتے ہیں، یہ قرآن تو عالمین کے لیے ایک ذکر اور نصیحت ہے۔ قرآن مجید کا 13واں سورہ، سورہ رعد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شروع نام سے اللہ کے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ الف لام میم را تلک آیات الکتاب والذی انزل الیک من ربک الحق ولکن اکثر الناس لا یؤمنون۔ الف لام میم را، یہ کتاب خدا کی آیتیں ہیں، اور جو کچھ بھی آپ کے پروردگار کی طرف سے نازل کیا گیا ہے وہ سب برحق ہے، لیکن لوگوں کی اکثریت ایمان لانے والی نہیں ہے۔ اللہ الذی رفع السماوات بغیر عمد ترونها ثم استوى على العرش وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى يدبر الامر يفصل الايات لعلكم بلقاء ربكم توقنون۔ اللہ ہی وہ ہے
جس نے آسمانوں کو بغیر کسی ستون کے بلند کر دیا ہے جیسا کہ تم دیکھ رہے ہو. اس کے بعد اس نے عرش پر اقتدار قائم کیا اور آفتاب و مہتاب کو مسخر بنایا کہ سب ایک معینہ مدت تک چلتے رہیں گے. وہی تمام امور کی تدبیر کرنے والا ہے اور اپنی آیات کو مفصل طور سے بیان کرتا ہے کہ شاید تم لوگ پروردگار کی ملاقات کا یقین پیدا کر لو. مختصر تفسیر. لاکھوں برس سے آفتاب اپنے دور کو ایک سال میں پورا کرتا ہے اور مہتاب ایک ماہ میں, اور اس میں کسی طرح کا فرق پیدا نہیں ہوتا, جو اس بات کی علامت ہے کہ مدبر صاحب علم و حکمت اور قادر مطلق ہے, اور اتفاق سے پیدا ہو جانے کا نظریہ ایک مضحکہ خیز بات کے علاوہ اور کچھ نہیں ہے. وَهُوَ الَّذِي مَدَّ الْأَرْضَ وَجَعْلَ فِيهَا رَوَاسِيَ وَأَنْهَارًا وَمِن كُلِّ الثَّمَرَاتِ جَعْلَ فِيهَا زَوْجَيْنِ اثْنَيْنِ يُغْشِي اللَّيْلَ النَّهَارَ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ. وہ خدا وہ ہے جس نے زمین کو پھیلایا اور اس میں اٹل قسم کے پہاڑ قرار دیے اور نہریں جاری کی اور ہر پھل کا جوڑا قرار دیا. وہ رات کے پردے سے دن کو ٹھانک دیتا ہے اور اس میں صاحبان فکر و نظر کے لیے بڑی نشانیاں پائی جاتی ہیں. مختصر تفسیر. پھیلانے کے لفظ سے یہ خیال نہ پیدا ہو کہ زمین گول نہیں ہے, اس لیے کہ جب کوئی شے طویل و عریض ہوتی ہے تو گول ہونے کے باوجود ہر طرف سے مستح نظر آتی ہے اور ان دونوں میں کوئی تصادم نہیں ہوتا ہے. مختصر تفسیر. دور حاضر میں یہ بات مسلم ہو چکی ہے کہ نباتات میں بھی جوڑا پایا جاتا ہے. کبھی نر و مادہ ایک ہی درخت میں ہوتے ہیں اور کبھی قرمے کی طرح الگ الگ ہوتے ہیں, اور ایک کا مادہ دوسرے کی طرف ہواؤں یا پرندوں کے ذریعے منتقل ہوتا ہے, اور اس میں کوئی غلطی یا اشتباہ بھی نہیں ہے, جو خالق حکیم کے کمال حکمت کی علامت ہے. وَفِي الْأَرْضِ قِطَعٌ مُتَجَاوِرَاتٌ وَجَنَّاتٌ مِّنْ أَعْنَابٍ وَزَرْعٌ وَنَخِيلٌ صِنْوَانٌ وَغَيْرُ صِنْوَانٍ يُسْقَى بِمَاءٍ وَاحِدٍ وَنُفَضِّلُ بَعْضَهَا عَلَى بَعْضٍ فِي الْأُكُلِ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِقَوْمٍ يَعْقِلُونَ. اور زمین کے متعدد ٹکڑے آپس میں ایک دوسرے سے ملے ہوئے ہیں, اور انگور کے باغات ہیں اور زراعت ہے اور کھجورے ہیں جن میں بعض دو شاخ کی ہیں اور بعض ایک شاخ کی ہیں, اور سب ایک ہی پانی سے سینچے جاتے ہیں, اور ہم باس کو باس پر کھانے میں ترجیح دیتے ہیں, اور اس میں بھی صاحبان عقل کے لیے بڑی نشانیاں پائی جاتی ہیں. مختصر تفسیر. ایک زمین میں مختلف قسم کے نباتات اور ایک دریا میں مختلف قسم کی مچھلیاں اس بات کی علامت ہیں کہ مخلوقات کے پیچھے کوئی ایک مدبر اور صاحب حکمت کا ہاتھ ہے جو اس انداز سے کائنات کو چلا رہی ہے, ورنہ حالات کی وحدت میں مخلوقات کا یہ تنوع ناممکن ہے. وَكَأَيِّن مِّنْ آيَةٍ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ يَمُرُّونَ عَلَيْهَا وَهُمْ عَنْهَا مُعْرِضُونَ. اور زمین و آسمان میں بہت سی نشانیاں ہیں جن سے لوگ گزر جاتے ہیں اور کنارہ کشی رہتے ہیں. وَمَا يُؤْمِنُ أَكْثَرُهُمْ بِاللَّهِ إِلَّا وَهُمْ مُشْرِكُونَ. اور ان میں کی اکثریت خدا پر ایمان بھی لاتی ہے تو شرک کے ساتھ. أَفَأَمِنُوا أَن تَأْتِيَهُمْ غَاشِيَةٌ مِّنْ عَذَابِ اللَّهِ أَوْ تَأْتِيَهُمُ السَّاعَةُ بَغْتَةً وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ. تو کیا یہ لوگ اس بات کی طرف سے مطمئن ہو گئے ہیں کہ کہیں ان پر عذاب الہی آ کر چھا جائے یا اچانک قیامت آ جائے اور یہ غافل ہی رہ جائیں؟ قُلْ هَذِهِ سَبِيلِي أَدْعُو إِلَى اللَّهِ عَلَى بَصِيرَةٍ أَنَا وَمَنِ اتَّبَعَنِي وَسُبْحَانَ اللَّهِ وَمَا أَنَا مِنَ الْمُشْرِكِينَ. آپ
صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہہ دیجئے کہ یہی میرا راستہ ہے کہ میں بصیرت کے ساتھ خدا کی طرف دعوت دیتا ہوں اور میرے ساتھ میرا اتباع کرنے والا بھی ہے اور خدا پاک و بے نیاز ہے اور میں مشرکین میں سے نہیں ہوں. وَمَا أَرْسَلْنَا مِن قَبْلِكَ إِلَّا رِجَالًا نُوحِي إِلَيْهِم مِّنْ أَهْلِ الْقُرَىٰ أَفَلَمْ يَسِيرُوا فِي الْأَرْضِ فَيَنظُرُوا كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ وَلَدَارُ الْآخِرَةِ خَيْرٌ لِّلَّذِينَ اتَّقَوْا أَفَلَا تَعْقِلُونَ. اور ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پہلے انہی مردوں کو رسول بنایا ہے جو آبادیوں میں رہنے والے تھے اور ہم نے ان کی طرف وحی بھی کی ہے, تو کیا یہ لوگ زمین میں سیر نہیں کرتے کہ دیکھیں کہ ان سے پہلے والوں کا انجام کیا ہوا ہے؟ اور دار آخرت صرف صاحبان تقویٰ کے لیے بہترین منزل ہے. کیا تم لوگ عقل سے کام نہیں لیتے ہو؟ حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا فننجي من نشاء ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين. یہاں تک کہ جب ان کے انکار سے مرسلین مایوس ہونے لگے اور ان لوگوں نے سمجھ لیا کہ ان سے جھوٹا وعدہ کیا گیا ہے, تو ہماری مدد مرسلین کے پاس آ گئی اور ہم نے جن لوگوں کو چاہا انہیں نجات دے دی, اور ہمارا عذاب مجرم قوم سے پلٹایا نہیں جا سکتا ہے. لَقَدْ كَانَ فِي قَصَصِهِمْ عِبْرَةٌ لِأُولِي الْأَلْبَابِ ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. یقینا ان واقعات میں صاحبان عقل کے لیے سامان عبرت ہے, اور یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے جسے گڑ لیا جائے. یہ قرآن پہلے کی تمام کتابوں کی تصدیق کرنے والا ہے اور اس میں ہر شے کی تفصیل ہے, اور یہ صاحب ایمان قوم کے لیے ہدایت اور رحمت بھی ہے. وَإِن تَعْجَبْ فَعَجَبٌ قَوْلُهُمْ أَإِذَا كُنَّا تُرَابًا أَإِنَّا لَفِي خَلْقٍ جَدِيدٍ أولئك الذين كفروا بربهم وأولئك الأغلال في أعناقهم وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. اور اگر تمہیں کسی بات پر تعجب ہے تو تعجب کی بات ان لوگوں کا یہ قول ہے کہ کیا ہم خاک ہو جانے کے بعد بھی نئے سرے سے دوبارہ پیدا کیے جائیں گے؟ یہی وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنے پروردگار کا انکار کیا ہے, اور انہی کی گردنوں میں توق ڈالے جائیں گے, اور یہی اہل جہنم ہیں اور اسی میں ہمیشہ رہنے والے ہیں. وَيَسْتَعْجِلُونَكَ بِالسَّيِّئَةِ قَبْلَ الْحَسَنَةِ وَقَدْ خَلَتْ مِن قَبْلِهِمُ الْمَثُلَاتِ وَإِنَّ رَبَّكَ لَذُو مَغْفِرَةٍ لِلنَّاسِ عَلَى ظُلْمِهِمْ وَإِنَّ رَبَّكَ لَشَدِيدُ الْعِقَابِ. اور اے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, یہ لوگ آپ سے بھلائی سے پہلے ہی برائی عذاب چاہتے ہیں, جبکہ ان کے پہلے بہت سی عذاب کی نظیریں گزر چکی ہیں, اور آپ کا پروردگار لوگوں کے لیے ان کے ظلم پر بخشنے والا بھی ہے اور بہت سخت عذاب کرنے والا بھی ہے. وَيَقُولُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَوْلَا أُنزِلَ عَلَيْهِ آيَةٌ مِّن رَّبِّهِ إِنَّمَا أَنتَ مُنذِرٌ وَلِكُلِّ قَوْمٍ هَادٍ. اور یہ کافر کہتے ہیں کہ ان کے اوپر کوئی نشانی کیوں نہیں نازل ہوتی, تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہہ دیجئے کہ میں صرف ڈرانے والا ہوں اور ہر قوم کے لیے ایک ہادی اور رہبر ہے. مختصر تفسیر. کفار کی ہمیشہ یہ ضد رہتی تھی کہ ہماری خواہشات کے مطابق معجزات دکھلائے جائیں,
اور جب ایک معجزہ آ جاتا تھا تو دوسرے کا تقاضا کر دیتے تھے تاکہ ایمان نہ لانا پڑے۔ قدرت نے واضح کر دیا کہ نبی کا کام عذاب الہی سے ڈرانا اور ہادی کا کام رہنمائی کرنا ہے، وہ قابل اتباع ہوتا ہے، قوم کی خواہشات کا اتباع کرنے والا نہیں ہوتا۔ اللہ يعلم ما تحمل كل انثى وما تغيض الارحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار۔ اللہ بہتر جانتا ہے کہ ہر عورت کے شکم میں کیا ہے اور اس کے رحم میں کیا کمی اور زیادتی ہوتی رہتی ہے، اور ہر شے کی اس کے نزدیک ایک مقدار معین ہے۔ مختصر تفسیر، یہ قدرت کے کمال علم و اقتدار کا ایک نمونہ ہے کہ وہ تین پردوں کے اندر تشکیل پانے والے بچے کے بارے میں ہر طرح کا علم رکھتا ہے اور سب کچھ اس کے اشاروں پر ہو رہا ہے۔ بچہ کیسا ہے، کتنے ہیں، کتنے باقی رہ گئے ہیں اور کتنے ختم ہو گئے ہیں، سارے حقائق اس کے کمال علم و اقتدار کی علامات ہیں۔ عالم الغیب والشہادۃ الکبیر المتعال، وہ غائب و حاضر سب کا جاننے والا بزرگ و بالاتر ہے۔ سواء منکم من اسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف باللیل وسارب بالنهار، اس کے نزدیک تم میں کے سب برابر ہیں، جو بات آہستہ کہے اور جو بلند آواز سے کہے، اور جو رات میں چھپا رہے اور دن میں چلتا رہے۔ له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من امر الله ان الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بانفسهم واذا اراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال۔ اس کے لیے سامنے اور پیچھے سے محافظ طاقتیں ہیں جو حکم خدا سے اس کی حفاظت کرتی ہیں، اور خدا کسی قوم کے حالات کو اس وقت تک نہیں بدلتا جب تک وہ خود اپنے کو تبدیل نہ کر لے، اور جب خدا کسی قوم پر عذاب کا ارادہ کر لیتا ہے تو کوئی ٹال نہیں سکتا ہے، اور نہ اس کے علاوہ کوئی کسی کا والی اور سرپرست ہے۔ مختصر تفسیر، قوم ذاتی اعتبار سے بہتر ہو تو خدا عذاب نہیں کرتا جب تک بد کردار نہ ہو جائے، اور بدتر ہو تو خدا رحمت نازل نہیں کرتا جب تک بہتر نہ ہو جائے، اور سچی بات یہ ہے کہ انسان جب تک جہاد نہیں کرتا ذلت سے نہیں بچتا، اور جب تک زمین میں محنت نہیں کرتا فقر و فاقہ سے محفوظ نہیں ہوتا، اور جب تک درسگاہوں کا بندوبست نہیں کرتا جہالت کے عذاب سے نجات نہیں پاتا۔ خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی، نہ ہو جس کو خیال آپ اپنی ہی حالت بدلنے کا۔ هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال، وہی خدا ہے جو تمہیں ڈرانے اور لالچ دلانے کے لیے بجلیاں دکھاتا ہے اور پانی سے لدے ہوئے بوجھل بادل ایجاد کرتا ہے۔ وَيُسَبِّحُ الرَّعْدُ بِحَمْدِهِ وَالْمَلَائِكَةُ مِنْ خِيفَتِهِ وَيُرْسِلُ الصَّوَاعِقَ فَيُصِيبُ بِهَا مَنْ يَشَاءُ وَهُمْ يُجَادِلُونَ فِي اللَّهِ وَهُوَ شَدِيدُ الْمِحَالِ، گرج اس کی حمد کی تسبیح کرتی ہے اور فرشتے اس کے خوف سے حمد و ثنا کرتے رہتے ہیں، اور وہ بجلیوں کو بھیجتا ہے تو جس تک چاہتا ہے پہنچا دیتا ہے، اور یہ لوگ اللہ کے بارے میں کچھ بحثی کر رہے ہیں جبکہ وہ بہت مضبوط قوت اور عظیم طاقت والا ہے۔ لَهُ دَعْوَةُ الْحَقِّ وَالَّذِينَ يَدْعُونَ مِن دُونِهِ لَا يَسْتَجِيبُونَ لَهُم بِشَيْءٍ إِلَّا كَبَاسِطِ كَفَّيْهِ إِلَى الْمَاءِ لِيَبْلُغَ فَاهُ وَمَا هُوَ بِبَالِغِهِ
وما دعاء الكافرين الا في ضلال. برحق پکارنا صرف خدا ہی کا پکارنا ہے اور جو لوگ اس کے علاوہ دوسروں کو پکارتے ہیں وہ ان کی کوئی بات قبول نہیں کر سکتے سوائے اس شخص کے مانند جو پانی کی طرف ہتیلی پھیلائے ہو کہ منہ تک پہنچ جائے اور وہ پہنچنے والا نہیں ہے اور کافروں کی دعا ہمیشہ گمراہی میں رہتی ہے. مختصر تفسیر. یہ اس حقیقت کا اعلان ہے کہ غیر خدا کی طرف ہاتھ بڑھانا سراب کی طرف ہاتھ بڑھانے کی مانند ہے، نہ سراب سے سیرابی ہوتی ہے اور نہ غیر خدا سے کامیابی حاصل ہو سکتی ہے. وَلِلَّهِ يَسْجُدُ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ طَوْعًا وَكَرْهًا وَظِلَالُهُمْ بِالْغُدُوِّ وَالْآصَالِ. اللہ ہی کے لیے زمین و آسمان والے ہنسی خوشی یا زبردستی سجدہ کر رہے ہیں اور صبح و شام ان کے سائے بھی سجدہ کنا ہیں. قُلْ مَن رَبُّ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ قُلِ اللَّهِ قُلْ أَفَاتَّخَذْتُم مِّن دُونِهِ أَوْلِيَاءَ لَا يَمْلِكُونَ لِأَنفُسِهِمْ نَفْعًا وَلَا ضَرًّا قُلْ هَلْ يَسْتَوِي الْأَعْمَى وَالْبَصِيرُ أَمْ هَلْ تَسْتَوِي الظُّلُمَاتُ وَالنُّورُ أَمْ جَعَلُوا لِلَّهِ شُرَكَاءَ خَلَقُوا كَخَلْقِهِ فَتَشَابَهَ الْخَلْقُ عَلَيْهِمْ قُلِ اللَّهُ خَالِقُ كُلِّ شَيْءٍ وَهُوَ الْوَاحِدُ الْقَهَّارُ. پیغمبر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہہ دیجئے کہ بتاؤ کہ زمین و آسمان کا پروردگار کون ہے، اور بتا دیجئے کہ اللہ ہی ہے، اور کہہ دیجئے کہ تم لوگوں نے اس کو چھوڑ کر ایسے سرپرست اختیار کیے ہیں جو خود اپنے نفع و نقصان کے مالک نہیں ہیں، اور کہیے کہ کیا اندھے اور بینا ایک جیسے ہو سکتے ہیں، یا نور و ظلمت برابر ہو سکتے ہیں، یا ان لوگوں نے اللہ کے لیے ایسے شریک بنائے ہیں جنہوں نے اسی کی طرح کی کائنات خلق کی ہے اور ان پر خلقت مشتبہ ہو گئی ہے. کہہ دیجئے کہ اللہ ہی ہر شے کا خالق ہے اور وہی یکتا اور سب پر غالب ہے. انزل من السماء ماء فسالت اودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا ومما يوقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله كذلك يضرب الله الحق والباطل فأما الزبد فيذهب جفاء وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض كذلك يضرب الله الأمثال. اس نے آسمان سے پانی برسایا تو وادیوں میں بقدر ظرف بہنے لگا اور سیلاب میں جوش کھا کر جھاگ آ گیا، اور اس دھات سے بھی جھاگ پیدا ہو گیا جسے آگ پر زیور یا کوئی دوسرا سامان بنانے کے لیے پگھلاتے ہیں. اسی طرح پروردگار حق و باطل کی مثال بیان کرتا ہے کہ جھاگ خشک ہو کر فنا ہو جاتا ہے، اور جو لوگوں کو فائدہ پہنچانے والا ہے وہ زمین میں باقی رہ جاتا ہے، اور خدا اسی طرح مثالیں بیان کرتا ہے. مختصر تفسیر. قرآن مجید نے کفر و ایمان کی مختلف مثالیں بیان کی ہیں. کفر اندھاپن ہے اور اسلام بینائی ہے، کفر ظلمت ہے اور ایمان روشنی ہے. ظاہر ہے کہ اندھاپن بینائی کے جیسا نہیں ہو سکتا اور ظلمت روشنی کے جیسی نہیں ہو سکتی ہے. دوسری مثال یہ ہے کہ اسلام پانی ہے اور کفر اوپر جانے والا پھین، اسلام دھات ہے اور کفر اوپر جمع ہو جانے والا جھاگ. جھاگ ہمیشہ اوپر اور غالب دکھائی دیتا ہے لیکن جوش ختم ہوتے ہی فنا ہو جاتا ہے، اور پانی اور سونا وغیرہ باقی رہ جاتا ہے کہ یہ کام آنے والا ہے. پانی بنیادی ضرورت کی طرف اشارہ ہے اور دھات دیگر ضروریات کی طرف،
اسلام دونوں ہی مراحل پر کام آتا ہے اور کفر کہیں کام نہیں آتا ہے۔ للذین استجابوا لربهم الحسنى والذین لم يستجيبوا له لو ان لهم ما في الارض جميعا ومثله معه لافتدوا به أولئك لهم سوء الحساب ومأواهم جهنم وبئس المهاد۔ جو لوگ پروردگار کی بات کو قبول کر لیتے ہیں ان کے لیے نیکی ہے، اور جو اس کی بات کو قبول نہیں کرتے انہیں زمین کے سارے خزانے بھی مل جائیں اور اسی قدر اور بھی مل جائیں تو یہ بطور فدیہ دے دیں گے، لیکن ان کے لیے بدترین حساب ہے اور ان کا ٹھکانہ جہنم ہے اور وہ بہت برا ٹھکانہ ہے۔ أَفَمَن يَعْلَمُ أَنَّمَا أُنزِلَ إِلَيْكَ مِن رَّبِّكَ الْحَقُّ كَمَن هُوَ أَعْمَى إِنَّمَا يَتَذَكَّرُ أُولُو الْأَلْبَابِ۔ کیا وہ شخص جو یہ جانتا ہے جو کچھ آپ کے پروردگار کی طرف سے نازل ہوا سب برحق ہے، وہ اس کے جیسا ہو سکتا ہے جو بالکل اندھا ہے؟ ہرگز نہیں، اس بات کو صرف صاحبان عقل ہی سمجھ سکتے ہیں۔ مختصر تفسیر، کھلی ہوئی بات ہے کہ حق کا جاننے اور ماننے والا اندھے آدمی کے جیسا نہیں ہو سکتا، صاحب بصیرت اور ہوتا ہے اور گم کردہ راہ رو اور۔ روایات میں اس صاحب بصیرت سے مراد حضرت علی علیہ السلام کو لیا گیا ہے جو یقیناً اس کی فرد اکمل ہیں۔ الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق۔ جو عہد خدا کو پورا کرتے ہیں اور عہد شکنی نہیں کرتے ہیں۔ والذين يصلون ما امر الله به ان يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب۔ اور جو ان تعلقات کو قائم رکھتے ہیں جنہیں خدا نے قائم رکھنے کا حکم دیا ہے، اور اس سے ڈرتے رہتے ہیں اور بدترین حساب سے خوف زدہ رہتے ہیں۔ والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار۔ اور جنہوں نے مرضی خدا حاصل کرنے کے لیے صبر کیا ہے اور نماز قائم کی ہے اور ہمارے رزق میں سے خفیہ و اعلانیہ انفاق کیا ہے، اور جو نیکی کے ذریعے برائی کو دفع کرتے رہتے ہیں، آخرت کا گھر انہی کے لیے ہے۔ جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب۔ یہ ہمیشہ رہنے والے باغات ہیں جن میں یہ خود اور ان کے آباء و اجداد اور ازواج و اولاد میں سے سارے نیک بندے داخل ہوں گے، اور ملائکہ ان کے پاس ہر دروازے سے حاضری دیں گے۔ سلام علیکم بما صبرتم فنعم عقب الدار۔ کہیں گے کہ تم پر سلامتی ہو کہ تم نے صبر کیا ہے، اور اب آخرت کا گھر تمہاری بہترین منزل ہے۔ والذین ینقضون عہد اللہ من بعد میثاقہ ویقطعون ما امر اللہ به ان یوصل ویفسدون فی الارض اولئک لهم اللعنہ ولهم سوء الدار۔ اور جو لوگ عہد خدا کو توڑ دیتے ہیں
اور جن سے تعلقات کا حکم دیا گیا ہے ان سے قطع تعلقات کر لیتے ہیں اور زمین میں فساد برپا کرتے ہیں، ان کے لیے لعنت اور بدترین گھر ہے۔ اللہ یبسط الرزق لمن یشاء ویقدر وفرحوا بالحیاۃ الدنیا وما الحیاۃ الدنیا فی الآخرۃ الا متاع۔ اللہ جس کے لیے چاہتا ہے رزق کو وسیع یا تنگ کر دیتا ہے، اور یہ لوگ صرف زندگانی دنیا پر خوش ہو گئے ہیں، حالانکہ آخرت کے مقابلے میں زندگانی دنیا صرف ایک وقتی لذت کا درجہ رکھتی ہے اور بس۔ مختصر تفسیر رزق کی وسعت اور تنگی عالمی صورتحال کی بہترین تصویر کشی ہے کہ رب العالمین نے رزق کی ضمانت لینے کے باوجود اس کی وسعت و تنگی کو بندے کے حوالے کر دیا ہے، اور اس کی محنت و مشقت کو ذی اثر قرار دے دیا ہے۔ بے شک رزق آسمان ہی سے نازل ہوتا ہے، لیکن اس کے اسباب سب زمین سے متعلق ہیں، چاہے وہ محنت ہو یا کاہلی یا ماحول کی خرابی یا خوبی، کہ جیسے بھی حالات ہوں ویسا ہی رزق وسیع یا تنگ ہو جائے گا۔ وَيَقُولُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَوْلَا أُنزِلَ عَلَيْهِ آيَةٌ مِّن رَّبِّهِ قُلْ إِنَّ اللَّهَ يُضِلُّ مَن يَشَاءُ وَيَهْدِي إِلَيْهِ مَن أَنَابَ۔ اور یہ کافر کہتے ہیں کہ ان کے اوپر ہماری پسند کی نشانی کیوں نہیں نازل ہوتی؟ تو پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہہ دیجئے کہ اللہ جس کو چاہتا ہے گمراہی میں چھوڑ دیتا ہے، اور جو اس کی طرف متوجہ ہو جاتے ہیں انہیں ہدایت دے دیتا ہے۔ مختصر تفسیر، بارہا اشارہ کیا جا چکا ہے کہ خدا کی طرف سے گمراہی ایک منفی عمل ہے، یعنی وہ اپنی مخصوص ہدایت اور توفیق سے محروم کر دیتا ہے، خود گمراہ نہیں کرتا، اور یہی وجہ ہے کہ ہدایت کا وعدہ ان لوگوں سے کیا ہے جو اس کی طرف متوجہ رہتے ہیں، کہ توجہ ان کا کام ہے اور ہدایت دینا اللہ کا کام ہے۔ الذین آمنوا وتطمئن قلوبهم بذکر اللہ الا بذکر اللہ تطمئن القلوب۔ یہ وہ لوگ ہیں جو ایمان لائے ہیں اور ان کے دلوں کو یاد خدا سے اطمینان حاصل ہوتا ہے، اور آگاہ ہو جاؤ کہ اطمینان یاد خدا سے ہی حاصل ہوتا ہے۔ الذین آمنوا وعملوا الصالحات طوبی لهم وحسن مآب۔ جو لوگ ایمان لائے اور انہوں نے نیک اعمال کیے ان کے لیے بہترین جگہ بہشت اور بہترین بازگشت ہے۔ كذلك ارسلناك في امة قد خلت من قبلها امم لتتلو عليهم الذي اوحينا اليك وهم يكفرون بالرحمن قل هو ربي لا اله الا هو عليه توكلت واليه متاب۔ اسی طرح ہم نے آپ کو ایک ایسی قوم کے درمیان بھیجا ہے جس سے پہلے بہت سی قومیں گزر چکی ہیں، تاکہ آپ ان چیزوں کی تلاوت کریں جنہیں ہم نے آپ کی طرف بذریعہ وحی نازل کیا ہے، حالانکہ وہ لوگ رحمان کا انکار کرنے والے ہیں۔ آپ ان سے کہیے کہ وہ میرا رب ہے اور اس کے علاوہ کوئی خدا نہیں ہے، اسی پر میرا اعتماد ہے اور اسی کی طرف بازگشت ہے۔ ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى بل لله الأمر جميعا أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله
ان اللہ لا يخلف المیعاد. اور اگر کوئی قرآن ایسا ہو جس سے پہاڑوں کو اپنی جگہ سے چلایا جا سکے یا زمین طے کی جا سکے یا مردوں سے کلام کیا جا سکے تو وہ یہی قرآن ہے بلکہ تمام امور اللہ کے لیے ہیں تو کیا ایمان والوں پر واضح نہیں ہوا کہ اگر خدا جبرن چاہتا تو سارے انسانوں کو ہدایت دے دیتا اور ان کافروں پر ان کے کرتوت کی بنا پر ہمیشہ کوئی نہ کوئی مصیبت پڑتی رہے گی یا ان کے دیار کے آس پاس مصیبت آتی رہے گی یہاں تک کہ وعدہ الہی کا وقت آ جائے گا کہ اللہ اپنے وعدے کے خلاف نہیں کرتا ہے. مختصر تفسیر. کفار طرح طرح کے مطالبے کرتے تھے اور صاحبان ایمان بھی ان کے ایمان لانے کے لیے اسی قدر بے چین رہتے تھے کہ کسی طرح ان کی مرضی کا معجزہ آ جائے اور یہ ایمان لے آئیں. پروردگار نے بتایا کہ یہ کسی قیمت پر ایمان لانے والے نہیں ہیں, ان کی طرف سے مایوس ہو جاؤ کہ اس قرآن کے آنے کے بعد بھی ایمان نہ لائے تو اب کب ایمان لائیں گے. مختصر تفسیر. کفار کے بارے میں یہ منظر ہر دور میں دیکھا جا سکتا ہے کہ عذاب الہی خود ان کے دیار پر یا ہمسائے پر نازل ہوتا رہتا ہے اور ان کی آنکھیں نہیں کھلتی ہیں. صاحبان ایمان کی پہچان یہی ہے کہ عذاب الہی دیکھیں تو ہوشیار اور بیدار ہو جائیں. کفار کو یہ توفیق حاصل نہیں ہوتی ہے. وَلَقَدْ اسْتُهْزِئَ بِرُسُلٍ مِّن قَبْلِكَ فَأَمْلَيْتُ لِلَّذِينَ كَفَرُوا ثُمَّ أَخَذْتُهُمْ فَكَيْفَ كَانَ عِقَابِ. پیغمبر, آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پہلے بہت سے رسولوں کا مذاق اڑایا گیا ہے تو ہم نے کافروں کو تھوڑی دیر کے لیے مہلت دے دی اور اس کے بعد اپنے گرفت میں لے لیا تو کیسا سخت عذاب ہوا. افمن هو قائم على كل نفس بما كسبت وجعلوا لله شركاء قل سموهم ام تنبئونه بما لا يعلم في الارض ام بظاهر من القول بل زين للذين كفروا مكرهم وصدوا عن السبيل ومن يضلل الله فما له من هاد. کیا وہ ذات جو ہر نفس کے اعمال کی نگراں ہے اور انہوں نے اس کے لیے شریک فرض کر لیے ہیں تو کہیے کہ ذرا شرکا کے نام تو بتاؤ. تم خدا کو ان شرکا کی خبر دے رہے ہو جن کی ساری زمین میں اسے بھی خبر نہیں ہے, یا فقط یہ ظاہری الفاظ ہیں؟ اور سچ تو یہ ہے کہ کافروں کے لیے ان کا مکر آراستہ ہو گیا ہے اور انہیں راہ حق سے روک دیا گیا ہے, اور جسے خدا ہدایت نہ دے اس کا کوئی ہدایت کرنے والا نہیں ہے. مختصر تفسیر. کفار کے حق میں یہ لطیف ترین طنز ہے کہ یہ خدا کو اس کے شریک کی اطلاع دے رہے ہیں گویا وہ باخبر نہیں ہے. زمین کی تخصیص اس لیے ہے کہ بتوں کو شریک بنایا گیا تھا, ورنہ اس کا شریک نہ زمین میں کوئی ہے اور نہ آسمان میں. لَهُمْ عَذَابٌ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَلَعَذَابُ الْآخِرَةِ أَشَقُّ وَمَا لَهُمْ مِنَ اللَّهِ مِنْ وَاقٍ. ان کے لیے زندگانی دنیا میں بھی عذاب ہے اور آخرت کا عذاب تو اور زیادہ سخت ہے, اور پھر اللہ سے بچانے والا کوئی نہیں ہے. مثل الجنة التي وعد المتقون تجري من تحتها الأنهار أكلها دائم وظلها تلك عقبى الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار. جس جنت کا صاحبان تقویٰ سے وعدہ کیا گیا ہے اس کی مثال یہ ہے کہ اس کے نیچے نہریں جاری ہوں گی اور اس کے پھل دائمی ہوں گے اور سایہ بھی ہمیشہ رہے گا. یہ صاحبان تقویٰ کی عاقبت ہے اور کفار کا انجام کار بہرحال جہنم ہے.
والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك ومن الأحزاب من ينكر بعضه قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به إليه أدعو وإليه مآب. اور جن لوگوں کو ہم نے کتاب دی ہے وہ اس تنزیل سے خوش ہیں، اور بعض گروہ وہ ہیں جو بعض باتوں کا انکار کرتے ہیں، تو آپ کہہ دیجئے کہ مجھے یہ حکم دیا گیا ہے کہ میں اللہ کی عبادت کروں اور کسی کو اس کا شریک نہ بناؤں، اور میں اسی کی طرف دعوت دیتا ہوں اور اسی کی طرف سب کی بازگشت ہے. مختصر تفسیر. اکثر مفسرین اہل سنت کا خیال ہے کہ اس سے نو مسلم یہود و نصارہ مراد ہیں، اور علامہ طبرسی نے فرمایا ہے کہ اس سے اصحاب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مراد ہیں، جس کا واضح مطلب یہ ہے کہ شیعہ عام اصحاب رسول اکرم کے مخالف نہیں ہیں، ورنہ تفسیر کا رخ نو مسلم افراد کی طرف موڑ دیتے اور اصحاب کی مدح گوارا نہ کرتے. وكذلك أنزلناه حكما عربيا ولئن اتبعت أهواءهم بعدما جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا واق. اور اسی طرح ہم نے اس قرآن کو عربی زبان کا فرمان بنا کر نازل کیا ہے، اور اگر آپ علم کے آ جانے کے بعد ان کی خواہش کا اتباع کر لیں گے تو اللہ کے مقابلے میں کوئی کسی کا سرپرست اور بچانے والا نہ ہوگا. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلًا مِّن قَبْلِكَ وَجَعَلْنَا لَهُمْ أَزْوَاجًا وَذُرِّيَّةً وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله لكل أجل كتاب. ہم نے آپ سے پہلے بہت سے رسول بھیجے ہیں اور ان کے لیے ازواج اور اولاد قرار دی ہے، اور کسی رسول کے لیے یہ ممکن نہیں ہے وہ اللہ کی اجازت کے بغیر کوئی نشانی لے آئے، کہ ہر مدت اور میعاد کے لیے ایک نوشتہ مقرر ہے. مختصر تفسیر. دور پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کفار بھی آج کے بعض انسانوں کی طرح تقوی اور تقدس کا معیار رہبانیت اور ترک دنیا کو سمجھتے تھے، اور ازواج و اولاد کے سلسلے کو منافع رسالت تصور کرتے تھے. پروردگار نے اس نظریے کی تردید کی. اس سے پہلے کتنے مرسلین گزر چکے ہیں جن کی متعدد ازواج بھی تھیں اور اولاد بھی، تو پھر ان سب کو ماننے کے بعد ان کا انکار کی کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ يَمْحُ اللَّهُ مَا يَشَاءُ وَيُثْبِتُ وَعِنْدَهُ أُمُّ الْكِتَابِ. اللہ جس چیز کو چاہتا ہے مٹا دیتا ہے یا برقرار رکھتا ہے، کہ اصل کتاب اسی کے پاس ہے. وَإِمَّا نُرِيَنَّكَ بَعْضَ الَّذِينَ نَعِدُهُمْ أَوْ نَتَوَفَّيَنَّكَ فَإِنَّمَا عَلَيْكَ الْبَلَاغُ وَعَلَيْنَا الْحِسَابُ. اور اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہم کفار سے کیے وعدے عذاب کو تمہیں دکھلا دیں یا تمہیں اٹھا لیں، تمہارا کام تو صرف احکام کا پہنچا دینا ہے، حساب کی ذمہ داری ہماری اپنی ہے. اولم يروا اننا ناتي الارض ننقصها من اطرافها والله يحكم لا معقب لحكمه وهو سريع الحساب. کیا ان لوگوں نے نہیں دیکھا کہ ہم کس طرح زمین کی طرف آ کر اس کو اطراف سے کم کر دیتے ہیں، اور اللہ ہی حکم دینے والا ہے، کوئی اس کے حکم کا ٹالنے والا نہیں ہے، اور وہ بہت تیز حساب کرنے والا ہے. مختصر تفسیر. خدا نہ مجبور ہے نہ بے عدل و حکمت، وہ اپنے احکام کے بارے میں مکمل اختیار رکھتا ہے،
اور عدل و حکمت کے تقاضوں کی بنا پر بعض احکام کو باقی رکھتا ہے اور بعض کو منسوخ کر دیتا ہے، اور سب کی اصل اس کے پاس بالکل محفوظ ہے۔ وہ تجربات کی بنا پر تبدیلی نہیں کرتا، بلکہ وقت اور مدت اور مصلحت کے پورے ہو جانے کے بعد حکم کو بدل دیتا ہے۔ وَقَدْ مَكَرَ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ فَلِلَّهِ الْمَكْرُ جَمِيعًا يَعْلَمُ مَا تَكْسِبُ كُلُّ نَفْسٍ وَسَيَعْلَمُ الْكُفَّارُ لِمَنْ عُقْبَ الدَّارِ۔ اور ان کے پہلے والوں نے بھی مکر کیا ہے، لیکن ساری تدبیریں اللہ ہی کے اختیار میں ہیں، وہ ہر نفس کے کاروبار کو جانتا ہے، اور عنقریب کفار بھی جان لیں گے کہ آخرت کا گھر کس کے لیے ہے۔ وَيَقُولُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَسْتَ مُرْسَلًا قُلْ كَفَى بِاللَّهِ شَهِيدًا بَيْنِي وَبَيْنَكُمْ وَمَنْ عِنْدَهُ عِلْمُ الْكِتَابِ۔ اور یہ کافر کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رسول نہیں ہیں، کہہ دیجئے کہ ہمارے اور تمہارے درمیان رسالت کی گواہی کے لیے خدا کافی ہے، اور وہ شخص کافی ہے جس کے پاس پوری کتاب کا علم ہے۔ مختصر تفسیر۔ اکثر مفسرین کے نزدیک صاحب علم کتاب سے مراد حضرت علی علیہ السلام کی ذات گرامی قدر ہے۔ بعض لوگوں نے ازراہ تعصب عبداللہ بن سلام کو مراد لیا ہے، جبکہ یہ سورہ مکہ میں نازل ہوا اور عبداللہ بن سلام نے مدینے میں اسلام قبول کیا۔ تفسیر سیوطی۔ قرآن مجید کا 14 سورہ، سورہ ابراہیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شروع نام سے اللہ کے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ الف لام را کتاب انزلناه الیک لتخرج الناس من الظلمات الى النور باذن ربهم الى صراط العزیز الحمید۔ الف لام را یہ کتاب ہے جسے ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف نازل کیا ہے، تاکہ آپ لوگوں کو حکم خدا سے تاریکیوں سے نکال کر نور کی طرف لے آئیں اور خدائے عزیز و حمید کے راستے پر لگا دیں۔ مختصر تفسیر۔ نبوت کا مقصد اور کتابوں کی تنزیل کا واقعی ہدف یہی ہے کہ عالم بشریت کو تاریکی اور گمرہی سے نکال کر منزل ہدایت تک پہنچایا جائے، ورنہ صرف گوشہ عافیت میں تسبیح و تحلیل کرنا ہوتی تو اس کے لیے کتاب اور رسالت کی کوئی ضرورت نہیں تھی، یہ کام زہد خشک سے بھی ہو سکتا تھا۔ اللہ الذی له ما فی السماوات وما فی الارض وویل للکافرین من عذاب شدید۔ وہ اللہ وہ ہے جس کے لیے زمین و آسمان کی ہر شے ہے، اور کافروں کے لیے تو سخت ترین اور افسوسناک عذاب ہے۔ الذين يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة ويصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا أولئك في ضلال بعيد۔ وہ لوگ جو زندگانی دنیا کو آخرت کے مقابلے میں پسند کرتے ہیں اور لوگوں کو رائے خدا سے روکتے ہیں اور اس میں کجی پیدا کرنا چاہتے ہیں، یہ گمراہی میں بہت دور تک چلے گئے ہیں۔ وَمَا أَرْسَلْنَا مِن رَّسُولٍ إِلَّا بِلِسَانِ قَوْمِهِ لِيُبَيِّنَ لَهُمْ فَيُضِلُّ اللَّهُ مَن يَشَاءُ وَيَهْدِي مَن يَشَاءُ وَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ۔ اور ہم نے جس رسول کو بھی بھیجا اسی کی قوم کی زبان کے ساتھ بھیجا، تاکہ وہ لوگوں پر باتوں کو واضح کر سکے، اس کے بعد خدا جس کو چاہتا ہے گمراہی میں چھوڑ دیتا ہے اور جس کو چاہتا ہے ہدایت دے دیتا ہے، وہ صاحب عزت بھی ہے اور صاحب حکمت بھی۔ مختصر تفسیر۔ کسی قوم کی زبان کے ساتھ بھیجنا اور ہے
اور صرف اہل زبان کی طرف بھیجنا اور ہے۔ اللہ نے پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو عربی زبان کے ساتھ بھیجا، صرف عربوں کی طرف نہیں بھیجا بلکہ عربی سے وسیع تر کوئی اور عالم آشنا زبان ہوتی تو پروردگار اسی زبان میں اپنے پیغام کو ارسال کرتا۔ وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مُوسَى بِآيَاتِنَا أَنْ أَخْرِجْ قَوْمَكَ مِنَ الظُّلُمَاتِ إِلَى النُّورِ وَذَكِّرْهُمْ بِأَيَّامِ اللَّهِ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِكُلِّ صَبَّارٍ شَكُورٍ۔ اور ہم نے موسیٰ کو اپنی نشانیوں کے ساتھ بھیجا تاکہ اپنی قوم کو ظلمتوں سے نور کی طرف نکال کر لائیں اور انہیں خدائی دنوں کی یاد دلائیں کہ بے شک اس میں تمام صبر کرنے والے اور شکر کرنے والے کے لیے بہت سی نشانیاں پائی جاتی ہیں۔ وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ اذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ إِذْ أَنْجَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ يَسُومُونَكُمْ سُوءَ الْعَذَابِ وَيُذَبِّحُونَ أَبْنَاءَكُمْ وَيَسْتَحْيُونَ نِسَاءَكُمْ وَفِي ذَلِكُمْ بَلَاءٌ مِّن رَبِّكُمْ عَظِيمٌ۔ اور اس وقت کو یاد کرو جب موسیٰ نے اپنی قوم سے کہا کہ تم لوگ اللہ کی اس نعمت کو یاد کرو، اس نے تمہیں فرعون والوں سے نجات دلائی جبکہ وہ بدترین عذاب میں مبتلا کر رہے تھے، کہ تمہارے لڑکوں کو ذبح کر رہے تھے اور تمہاری لڑکیوں کو کنیزی کے لیے زندہ رکھتے تھے، اور اس میں تمہارے پروردگار کی طرف سے بڑا سخت امتحان تھا۔ وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكُمْ لَئِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ وَلَئِن كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ۔ اور جب تمہارے پروردگار نے اعلان کیا کہ اگر تم ہمارا شکریہ ادا کرو گے تو ہم نعمتوں میں اضافہ کر دیں گے، اور اگر کفران نعمت کرو گے تو ہمارا عذاب بھی بہت سخت ہے۔ مختصر تفسیر: اللہ نے بنی اسرائیل کو بے شمار نعمتیں عطا کیں، انہیں فرعون اور فرعونیوں کے شر سے بچایا اور اس کے بعد ان سے صرف شکر نعمت کا مطالبہ کیا، اور اس وعدے کے ساتھ کہ اس دنیا میں بھی نعمتوں کو دوام حاصل ہوگا، لیکن ان لوگوں نے شکر ادا نہ کیا تو خدا نے بے نیازی کا حوالہ دے کر گزشتہ امتوں کے انجام کو یاد دلایا، لیکن بنی اسرائیل اپنے انکار پر اڑے رہے اور ایک احمقانہ بات یہ کہی کہ تم لوگ ہمیں باپ دادا کے طریقے سے روکنا چاہتے ہو۔ ان احمقوں نے یہ بھی نہ سوچا کہ باپ دادا کے طریقے سے انحراف کوئی عیب نہیں ہے، عیب صراط مستقیم اور راہ حق سے انحراف ہے۔ اب اگر باپ دادا ایسے پتھروں کو خدا مان رہے تھے جن پر راستہ چلنے والے کتے بھی پیشاب کر دیتے ہیں تو ان سے انحراف کرنا ہی کمال عقل کی دلیل ہے، اور ان کی اطاعت و عبادت ہی ایک جنون اور دیوانگی ہے، لیکن بنی اسرائیل کو عقل و انصاف سے کیا واسطہ۔ وَقَالَ مُوسَىٰ إِن تَكْفُرُوا أَنتُمْ وَمَن فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا فَإِنَّ اللَّهَ لَغَنِيٌّ حَمِيدٌ۔ اور موسیٰ نے یہ بھی کہہ دیا کہ اگر تم سب اور روئے زمین کے تمام بسنے والے بھی کافر ہو جائیں تو ہمارا اللہ سب سے بے نیاز ہے اور وہ قابل حمد و ستائش ہے۔ أَلَمْ يَأْتِكُمْ نَبَأُ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِكُمْ قَوْمِ نُوحٍ وَعَادٍ وَثَمُودَ وَالَّذِينَ مِنْ بَعْدِهِمْ لَا يَعْلَمُهُمْ إِلَّا اللَّهُ جاءتهم رسلهم بالبينات فردوا أيديهم في أفواههم وقالوا إنا كفرنا بما أرسلتم به وقالوا إنا كفرنا بما أرسلتم به وإنا لفي شك مما تدعوننا إليه مريب۔ کیا تمہارے پاس اپنے سے پہلے والوں قوم نوح
اور قوم عاد و سمود اور جو ان کے بعد گزرے ہیں اور جنہیں خدا کے علاوہ کوئی نہیں جانتا ہے کی خبر نہیں آئی ہے کہ ان کے پاس اللہ کے رسول معجزات لے کر آئے اور انہوں نے ان کے ہاتھوں کو انہی کے منہ کی طرف پلٹا دیا اور صاف کہہ دیا کہ ہم تمہارے لائے ہوئے پیغام کے منکر ہیں اور ہمیں اس بات کے بارے میں واضح شک ہے جس کی طرف تم ہمیں دعوت دے رہے ہو. قالت رسلهم أفي الله شك فاطر السماوات والأرض يدعوكم ليغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى قالوا إن أنتم إلا بشر مثلنا تريدون أن تصدونا عما كان يعبد آباؤنا فأتونا بسلطان مبين. تو رسولوں نے کہا کہ کیا تمہیں اللہ کے بارے میں بھی شک ہے جو زمین و آسمان کا پیدا کرنے والا ہے اور تمہیں اس لیے بلاتا ہے کہ تمہارے گناہوں کو معاف کر دے اور ایک معینہ مدت تک زمین میں چین سے رہنے دے. تو ان لوگوں نے جواب دیا کہ تم سب بھی ہمارے ہی جیسے بشر ہو اور چاہتے ہو کہ ہمیں ان چیزوں سے روک دو جن کی ہمارے باپ دادا عبادت کیا کرتے تھے, تو اب کوئی کھلی ہوئی دلیل لے آؤ. قالت لهم رسلهم إن نحن إلا بشر مثلكم ولكن الله يمن على من يشاء من عباده وما كان لنا أن نأتيكم بسلطان إلا بإذن الله وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ. ان رسولوں نے کہا کہ یقیناً ہم تمہارے ہی جیسے بشر ہیں, لیکن خدا جس بندے پر چاہتا ہے مخصوص احسان بھی کرتا ہے, اور ہمارے اختیار میں یہ بھی نہیں ہے کہ ہم بلا اذن خدا کوئی دلیل یا معجزہ لے آئیں, اور صاحبان ایمان تو صرف اللہ ہی پر بھروسہ کرتے ہیں. مختصر تفسیر. انبیاء کرام علیہ السلام اس حقیقت کو واضح کرنا چاہتے تھے کہ بشریت اور رسالت میں کوئی تضاد نہیں ہے, اور عین ممکن ہے کہ پروردگار کسی بشر ہی کو رسالت کا عہدہ سپرد کر دے. یہ اور بات ہے کہ یہ جس بشر کو رسالت کا کام سپرد کیا جائے گا وہ عام انسانوں جیسا نہ ہوگا اور بلند ترین صفات و کمالات کا مالک ہوگا. وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا ولنصبرن على ما آذيتمونا وعلى الله فليتوكل المتوكلون. اور ہم کیوں نہ اللہ پر بھروسہ کریں جبکہ اسی نے ہمیں ہمارے راستوں کی ہدایت دی ہے, اور ہم یقیناً تمہاری اذیتوں پر صبر کریں گے, اور بھروسہ کرنے والے تو اللہ ہی پر بھروسہ کرتے ہیں. وَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِرُسُلِهِمْ لَنُخْرِجَنَّكُمْ مِنْ أَرْضِنَا أَوْ لَتَعُودُنَّ فِي مِلَّتِنَا فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين. اور کافروں نے اپنے رسولوں سے کہا کہ ہم تم کو اپنی سرزمین سے نکال باہر کر دیں گے یا تم ہمارے مذہب کی طرف پلٹ آؤ گے. تو پروردگار نے ان کی طرف وحی کی کہ خبردار گھبراؤ نہیں, ہم یقیناً ظالمین کو تباہ و برباد کر دیں گے. مختصر تفسیر. کفر والوں نے ہمیشہ یہی حربہ اختیار کیا ہے کہ جب دلائل کے ساتھ حق کا مقابلہ نہ کر سکے تو تشدد پر اتر آئے کہ تشدد کے ذریعے اپنی بات بنوا لیں گے, حالانکہ حق خود ایک طاقت ہے اور حق طاقت کے زور پر ثابت نہیں ہوا کرتا. پروردگار نے بھی مرسلین کو اطمینان دلایا کہ ہم ظالمین کو تباہ و برباد کر کے تمہیں زمین کا وارث بنائیں گے. آخری غلبہ بہرحال حق کے لیے ہے,
باطل کسی قدر غلبہ اور اختیار کیوں نہ حاصل کر لے، اس کے اقتدار کے لیے دوام و ثبات نہیں ہے۔ یہ اور بات ہے کہ حق والوں کی ذمہ داری ہے کہ مالک کائنات پر اعتماد کر کے اپنے جہاد کو جاری رکھیں اور ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر نہ بیٹھ جائیں۔ ظالمین کے مظالم کے نتائج راک کی طرح اڑ جائیں گے اور حق کا اقتدار کوہ گراں کی طرح ثابت و قائم ہو جائے گا۔ وَلَنُسْكِنَنَّكُمُ الْأَرْضَ مِنْ بَعْدِهِمْ ذَلِكَ لِمَنْ خَافَ مَقَامِي وَخَافَ وَعِيدِ، اور تمہیں ان کے بعد زمین میں آباد کر دیں گے، اور یہ سب ان لوگوں کے لیے ہے جو ہمارے مقام اور مرتبے سے ڈرتے ہیں اور ہمارے عذاب کا خوف رکھتے ہیں۔ وَاسْتَفْتَحُوا وَخَابَ كُلُّ جَبَّارٍ عَنِيدٍ، اور پیغمبروں نے ہم سے فتح کا مطالبہ کیا ہے اور ان سے اناد رکھنے والے سرکش افراد ذلیل اور رسوا ہو گئے۔ مِن وَرَائِهِ جَهَنَّمُ وَيُسْقَى مِن مَّاءٍ صَدِيدٍ، ان کے پیچھے جہنم ہے اور انہیں پیپ دار پانی پلایا جائے گا۔ يَتَجَرَّعُهُ وَلَا يَكَادُ يُسِيغُهُ وَيَأْتِيهِ الْمَوْتُ مِنْ كُلِّ مَكَانٍ وَمَا هُوَ بِمَيِّتٍ وَمِنْ وَرَائِهِ عَذَابٌ غَلِيظٌ، جسے کھوٹ کھوٹ پیئیں گے اور وہ انہیں گوارا نہ ہوگا، اور انہیں موت ہر طرف سے گھیر لے گی، حالانکہ وہ مرنے والے نہیں ہیں اور ان کے پیچھے بہت سخت عذاب لگا ہوا ہے۔ مثل الذين كفروا بربهم اعمالهم كرماد اشتدت به الريح في يوم عاصف لا يقدرون مما كسبوا على شيء ذلك هو الضلال البعيد، جن لوگوں نے اپنے پروردگار کا انکار کیا ان کے اعمال کی مثال اس راک کی ہے جسے اندھڑ کے دن کی تند ہوا اڑا لے جائے، کہ وہ اپنے حاصل کیے ہوئے پر بھی کوئی اختیار نہ رکھیں گے، اور یہی بہت دور تک پھیلی ہوئی گمراہی ہے۔ أَلَمْ تَرَ أَنَّ اللَّهَ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ بِالْحَقِّ إِن يَشَأْ يُذْهِبْكُمْ وَيَأْتِ بِخَلْقٍ جَدِيدٍ، کیا تم نے نہیں دیکھا کہ اللہ نے زمین اور آسمان کو برحق پیدا کیا ہے، وہ چاہے تو تم کو فنا کر کے ایک نئی مخلوق کو لا سکتا ہے۔ وما ذلك على الله بعزيز، اور اللہ کے لیے یہ بات کوئی مشکل نہیں ہے۔ وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء قالوا لو هدانا الله لهديناكم سواء علينا أجزعنا أم صبرنا ما لنا من محيص، اور قیامت کے دن سب اللہ کے سامنے حاضر ہوں گے تو کمزور لوگ مستکبرین سے کہیں گے کہ ہم تو آپ کے پیروکار تھے، تو کیا آپ عذاب الہی کے مقابلے میں ہمارے کچھ کام آ سکتے ہیں؟ تو وہ جواب دیں گے کہ اگر خدا ہمیں ہدایت دے دیتا تو ہم بھی تمہیں ہدایت دے دیتے، اب تو ہمارے لیے سب ہی برابر ہے، چاہے فریاد کریں یا صبر کریں کہ اب کوئی چھٹکارا ملنے والا نہیں ہے۔ وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي
فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتمون من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم. اور شیطان تمام امور کا فیصلہ ہو جانے کے بعد کہے گا کہ اللہ نے تم سے بالکل برحق وعدہ کیا تھا اور میں نے بھی ایک وعدہ کیا تھا پھر میں نے اپنے وعدے کی مخالفت کی اور میرا تمہارے اوپر کوئی زور بھی نہیں تھا سوائے اس کے کہ میں نے تمہیں دعوت دی اور تم نے اسے قبول کر لیا تو اب تم میری ملامت نہ کرو بلکہ اپنے نفس کی ملامت کرو کہ نہ میں تمہاری فریاد رسی کر سکتا ہوں نہ تم میری فریاد کو پہنچ سکتے ہو میں تو پہلے ہی سے اس بات سے بیزار ہوں کہ تم نے مجھے اس کا شریک بنا دیا اور بے شک ظالمین کے لیے بہت بڑا دردناک عذاب ہے. مختصر تفسیر. قرآن مجید میں شیطان رجیم کا ذکر بار بار اور مختلف انداز سے کیا گیا ہے، کہیں شیاطین انس و جن کا ذکر ہے اور کہیں جنود ابلیس کا، کہیں شیطان کے غیر مرئی ہونے کا تذکرہ ہے کہ وہ تمہیں دیکھ رہا ہے اور تم اسے نہیں دیکھ سکتے ہو، اور کہیں اولیاء شیاطین کا، کہیں شیطان کے گناہگاروں اور افتراء پردازوں پر نازل ہونے کا ذکر ہے، اور کہیں شیاطین کے مکر و فریب کا، جسے یہ بات بالکل واضح ہو جاتی ہے کہ شیطان ایک حقیقت ہے اور اس کا کام دھوکہ دینا ہے. صاحبان ایمان کا فرض ہے کہ اس کے مکر سے محفوظ رہیں، اور یہ بات بغیر تقوی الہی اور خوف خدا کے ممکن نہیں ہے. علم و عقل تقوی کے بغیر انسان کے لیے وبال جان کی حیثیت رکھتے ہیں کہ خارجی عوامل باطنی خواہشات اور وسوسوں کے مقابلے میں نہیں آ سکتے. وَأُدْخِلَ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا بِإِذْنِ رَبِّهِمْ تَحِيَّتُهُمْ فِيهَا سَلَامٌ. اور صاحبان ایمان و عمل صالح کو ان جنتوں میں داخل کیا جائے گا جن کے نیچے نہریں جاری ہوں گی، وہ ہمیشہ حکم خدا سے وہیں رہیں گے اور ان کی ملاقات کا تحفہ سلام ہوگا. أَلَمْ تَرَ كَيْفَ ضَرَبَ اللَّهُ مَثَلًا كَلِمَةً طَيِّبَةً كَشَجَرَةٍ طَيِّبَةٍ أَصْلُهَا ثَابِتٌ وَفَرْعُهَا فِي السَّمَاءِ. کیا تم نے نہیں دیکھا کہ اللہ نے کس طرح کلمہ طیبہ کی مثال شجرہ طیبہ سے بیان کی ہے جس کی اصل ثابت ہے اور اس کی شاخ آسمان تک پہنچی ہوئی ہے. مختصر تفسیر. بعض مفسرین نے کلمہ طیبہ سے کلمہ توحید کو مراد لیا ہے، اور یہ بھی صحیح ہے، لیکن اس کے دائرے میں وہ تمام کلمات آ جاتے ہیں جن کی بنیاد کلمہ توحید اور کلمہ حق پر ہے. تؤتی اکلها کل حین بإذن ربها ویضرب اللہ الامثال للناس لعلهم یتذکرون. یہ شجرہ ہر زمانے میں حکم پروردگار سے پھل دیتا رہتا ہے، اور خدا لوگوں کے لیے مثال بیان کرتا ہے کہ شاید اسی طرح ہوش میں آ جائیں. مختصر تفسیر. شجرہ حق اور کلمہ حق کوئی فصلی درخت نہیں ہے کہ ایک زمانے میں پھل ہی پھل دکھائی دیں اور دوسرے زمانے میں خشک ہو جائے. یہ وہ درخت ہے جس کے ثمرات ہر دور اور ہر زمانے میں سامنے آتے رہیں گے، اور عالم انسانیت ان سے فائدہ اٹھاتا رہے گا، اور اسی افادیت نے اسے کلمہ طیبہ بنایا ہے. جس طرح کہ عالم انسانیت کے نقصان نے کلمہ شرک کو کلمہ خبیثہ بنا دیا ہے جس کی کوئی بنیاد نہیں ہے اور آسانی سے اکھاڑ کر پھینکا جا سکتا ہے، جس طرح کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 23 سال کی محنت میں پورے عربستان سے اس درخت کو اکھاڑ پھینکا اور کلمہ طیبہ کی بنیادیں قائم کر دی تھیں.
ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار. اور کلمہ خبیثہ کی مثال اس شجر خبیثہ کی ہے جو زمین کے اوپر ہی سے اکھاڑ کر پھینک دیا جائے اور اس کی کوئی بنیاد نہ ہو. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. اللہ صاحبان ایمان کو قول ثابت کے ذریعے دنیا اور آخرت میں ثابت قدم رکھتا ہے اور ظالمین کو گمراہی میں چھوڑ دیتا ہے اور وہ جو بھی چاہتا ہے انجام دیتا ہے. مختصر تفسیر. صاحبان ایمان سے مراد قول و عمل و گفتار و کردار دونوں کے مومن ہیں. صرف چند کلمات خیر کو زبان پر جاری کرنے والے افراد کو حقیقی صاحب ایمان نہیں کہا جا سکتا. دور حاضر میں جو لوگ کلمہ قبیصہ اور شجرہ قبیصہ کی مکمل حمایت کر رہے ہیں اور عالم انسانیت کو ایٹمی اور کیمیاوی اسلحوں سے تباہ کرنے کے منصوبے بنانے والوں کی طرف دوستی کا ہاتھ بڑھا رہے ہیں، انہیں کسی قیمت پر صاحب ایمان نہیں کہا جا سکتا. ان کا انجام ان کافروں سے بھی بدتر ہوگا جو کھل کر اپنے کفر کا اعلان کرتے ہیں اور اسلام و ایمان کو بدنام نہیں کرتے ہیں. أَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِينَ بَدَّلُوا نِعْمَةَ اللَّهِ كُفْرًا وَأَحَلُّوا قَوْمَهُمْ دَارَ الْبَوَارِ. کیا تم نے ان لوگوں کو نہیں دیکھا جنہوں نے اللہ کی نعمت کو کفران نعمت سے تبدیل کر دیا اور اپنی قوم کو ہلاکت کی منزل تک پہنچا دیا؟ جَهَنَّمَ يَصْلَوْنَهَا وَبِئْسَ الْقَرَارِ. وہ جہنم جس میں یہ سب واصل ہوں گے اور وہ بدترین قرارگاہ ہے. وَجَعَلُوا لِلَّهِ أَنْدَادًا لِيُضِلُّوا عَن سَبِيلِهِ قُلْ تَمَتَّعُوا فَإِنَّ مَصِيرَكُمْ إِلَى النَّارِ. اور ان لوگوں نے اللہ کے لیے مثل قرار دیے تاکہ اس کے ذریعے لوگوں کو بہکا سکے، تو آپ کہہ دیجئے کہ تھوڑے دن اور مزے کر لو، پھر تو تمہارا انجام جہنم ہی ہے. قُلْ لِعِبَادِيَ الَّذِينَ آمَنُوا يُقِيمُوا الصَّلَاةَ وَيُنْفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاهُمْ سِرًّا وَعَلَانِيَةً مِّن قَبْلِ أَن يَأْتِيَ يَوْمٌ لَا بَيْعٌ فِيهِ وَلَا خِلَالٌ. اور آپ میرے ایماندار بندوں سے کہہ دیجئے کہ نماز قائم کریں اور ہمارے رزق میں سے خفیہ اور اعلانیہ ہماری راہ میں انفاق کریں قبل اس کے کہ وہ دن آ جائے جب نہ تجارت کام آئے گی اور نہ دوستی. اللہ الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وَسَخَّرَ لَكُمُ الْفُلْكَ لِتَجْرِيَ فِي الْبَحْرِ بِأَمْرِهِ وَسَخَّرَ لَكُمُ الْأَنْهَارَ. اللہ ہی وہ ہے جس نے آسمان و زمین کو پیدا کیا ہے اور آسمان سے پانی برسا کر اس کے ذریعے تمہاری روزی کے لیے پھل پیدا کیے ہیں اور کشتیوں کو مسخر کر دیا ہے کہ سمندر میں اس کے حکم سے چلیں اور تمہارے لیے نہروں کو بھی مسخر کر دیا ہے. وَسَخَّرَ لَكُمُ الشَّمْسَ وَالْقَمَرَ دَائِبَيْنِ وَسَخَّرَ لَكُمُ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ. اور تمہارے لیے حرکت کرنے والے آفتاب و مہتاب کو بھی مسخر کر دیا ہے اور تمہارے لیے رات اور دن کو بھی مسخر کر دیا ہے. وَآتَاكُم مِّن كُلِّ مَا سَأَلْتُمُوهُ وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا إِنَّ الْإِنسَانَ لَظَلُومٌ كَفَّارٌ. اور جو کچھ تم نے مانگا اس میں سے کچھ نہ کچھ ضرور دیا، اور اگر تم اس کی نعمتوں کو شمار کرنا چاہو گے تو ہرگز شمار نہیں کر سکتے، بے شک انسان بڑا ظالم اور انکار کرنے والا ہے.
وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَذَا الْبَلَدَ آمِنًا وَاجْنُبْنِي وَبَنِيَّ أَن نَعْبُدَ الْأَصْنَامِ. اور اس وقت کو یاد کرو جب ابراہیم نے کہا کہ پروردگار اس شہر کو محفوظ بنا دے اور مجھے اور میری اولاد کو بت پرستی سے بچائے رکھنا. مختصر تفسیر: اولاد ابراہیم علیہ السلام میں بت پرستوں کا وجود اس امر کی دلیل ہے کہ دعائے ابراہیم علیہ السلام کا تعلق تمام اولاد سے نہیں تھا بلکہ بعض مخصوص افراد سے تھا. اگرچہ بعض مفسرین کا کہنا ہے کہ یہ دعا عام تھی اور وہ بر بنائے فریضہ نبوت تھی. اب اس کے بعد قبول کرنا یا نہ کرنا پروردگار کا کام ہے. ایسی دعاؤں کا ہونا ضروری ہے، قبول ہونا ضروری نہیں ہے. رب انہن اضللن کثیرا من الناس فمن تبعنی فانہ منی ومن عصانی فانک غفور رحیم. پروردگار، ان بتوں نے بہت سے لوگوں کو گمراہ کر دیا ہے، تو اب جو میرا اتباع کرے گا وہ مجھ سے ہوگا، اور جو معصیت کرے گا اس کے لیے تو بڑا بخشنے والا اور مہربان ہے. مختصر تفسیر: اس جملے سے صاف واضح ہو جاتا ہے کہ کسی نبی خدا سے ہونا اس وقت تک ممکن نہیں جب تک انسان اطاعت و اتباع کامل کے درجے تک نہ پہنچ جائے. اور اسی نقطے کو پیش نظر رکھ کر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے علی منا، الحسن منا، حسین منا، فاطمت و بزعت منا، اور آخر میں سلمان منا اہل البیت کا اعلان کیا تھا. اہل بیت طاہرین علیہ السلام پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کامل اتباع کرنے والے تھے، اور سلمان اہل بیت علیہ السلام کا مکمل اتباع کرنے والے تھے. ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم ربنا لیقیم الصلاة فاجعل افئدة من الناس تهوی الیہم وارزقهم من الثمرات لعلهم یشکرون. پروردگار، میں نے اپنی ذریت میں سے باس کو تیرے محترم مکان کے قریب بے آب و گیا وادی میں چھوڑ دیا ہے تاکہ نماز قائم کریں. اب تو لوگوں کے دلوں کو ان کی طرف موڑ دے اور انہیں پھلوں کا رزق عطا فرما تاکہ وہ تیرے شکر گزار بندے بن جائیں. مختصر تفسیر: اس مقام پر یہ بھی ممکن ہے کہ دونوں دعاؤں کا ایک شمار کیا جائے، یعنی لوگوں کے دل ان کی طرف متوجہ ہو جائیں تاکہ وہ وہاں پھل وغیرہ لے کر آئیں، اور یہ بھی ممکن ہے کہ پھلوں کا انتظام از غیب ہو اور دلوں کی توجہ ان کی محبوبیت کی علامت قرار پائے. ربنا انك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الارض ولا في السماء. پروردگار، ہم جس بات کا اعلان کرتے ہیں یا جس کو چھپاتے ہیں تو سب سے باخبر ہے، اور اللہ پر زمین و آسمان کی کوئی چیز مخفی نہیں رہ سکتی. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر اسماعيل واسحاق ان ربي لسميع الدعاء. شکر ہے اس خدا کا جس نے مجھے بڑھاپے میں اسماعیل و اسحاق جیسی اولاد عطا کی ہے، کہ بے شک میرا پروردگار دعاؤں کا سننے والا ہے. رب اجعلنی مقیم الصلاة ومن ذریتی ربنا وتقبل دعاء. پروردگار، مجھے اور میری ذریت میں نماز قائم کرنے والے قرار دے، اور پروردگار میری دعا کو قبول کر لے. مختصر تفسیر: جناب ابراہیم نے ذریت کے لیے امامت
اور اقام الصلاۃ دونوں کی دعا کی ہے، جو اس بات کی علامت ہے کہ نگاہ قلیل میں نماز اور امامت میں انتہائی گہرا ربط پایا جاتا ہے، اور دونوں ایسے عظیم شرف ہیں جن کے لیے قلیل تمنا اور دعا کرتے ہیں۔ کیا کہنا ہے اس بندے کا جو اس منزل کمال پر کردار کا مظاہرہ کر سکے کہ اشہد انک قد اقمت الصلاۃ، اور یہ فقرہ امام ہی کے لیے کہا جا سکتا ہے۔ ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب۔ پروردگار، مجھے اور میرے والدین کو اور تمام مومنین کو اس دن بخش دینا جس دن حساب قائم ہوگا۔ وَلَا تَحْسَبَنَّ اللَّهَ غَافِلًا عَمَّا يَعْمَلُ الظَّالِمُونَ إِنَّمَا يُؤَخِّرُهُمْ لِيَوْمٍ تَشْخَصُ فِيهِ الْأَبْصَارُ۔ اور خبردار، خدا کو ظالمین کے اعمال سے غافل نہ سمجھ لینا کہ وہ انہیں اس دن کے لیے مہلت دے رہا ہے جس دن آنکھیں خوف سے پتھرا جائیں گی۔ مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء۔ سر اٹھائے بھاگے چلے جا رہے ہوں گے اور پلکیں بھی نہ پلٹتی ہوں گی اور ان کے دل دہشت سے ہوا ہو رہے ہوں گے۔ وَأَنذِرِ النَّاسَ يَوْمَ يَأْتِيهِمُ الْعَذَابُ فَيَقُولُ الَّذِينَ ظَلَمُوا رَبَّنَا أَخِّرْنَا إِلَىٰ أَجَلٍ قَرِيبٍ نُجِبْ دَعْوَتَكَ وَنَتَّبِعِ الرُّسُلِ أَوَلَمْ تَكُونُوا أَقْسَمْتُمْ مِنْ قَبْلُ مَا لَكُمْ مِنْ زَوَالٍ۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لوگوں کو اس دن سے ڈرائیں جس دن ان تک عذاب آ جائے گا، تو ظالمین کہیں گے کہ پروردگار، ہمیں تھوڑی مدت کے لیے پلٹا دے کہ ہم تیری دعوت کو قبول کر لیں اور تیرے رسولوں کا اتباع کر لیں۔ تو جواب ملے گا، کیا تم نے اس سے پہلے قسم نہیں کھائی تھی کہ تمہیں کسی طرح کا زوال نہ ہوگا؟ مختصر تفسیر۔ انسان دار دنیا میں بڑے بڑے دعوے کرتا ہے اور زبان کے زور پر لوگوں کو دھوکہ دیتا ہے کہ مطمئن رہو قیامت کوئی چیز نہیں ہے اور حول قیامت سے ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اس کے بعد جب قیامت کے حالات سے دوچار ہوگا تو واپسی کی درخواست کرے گا۔ پروردگار عالم نے اس درخواست کا تذکرہ کر کے واضح کر دیا ہے کہ ایسی کوئی درخواست قابل قبول نہیں ہے، اور انسان کو جو کچھ بھی عمل کرنا ہے اسی دار دنیا میں کرنا ہے، اور کھلی ہوئی بات ہے کہ جب انسان کو واپس نہ آنے کا یقین ہے تو اس کے کردار کا یہ عالم ہے کہ ایک لمحہ اطاعت خدا کے لیے تیار نہیں ہوتا ہے۔ تو اگر ایک مرتبہ بھی واپسی کا موقع مل گیا تو دوبارہ آ کر اور بدتر اعمال کرے گا، اور یہی تصور کرے گا کہ اب تو واپسی کی درخواست بھی منظور ہو جاتی ہے۔ رب العالمین نے اس واپسی سے مایوس کر کے اور گزشتہ اقوام کا حوالہ دے کر انسان کو صاف صاف اور نہایت درجہ حسن و خوبصورتی کے ساتھ اعمال خیر کی دعوت دی ہے، بشرطیہ یہ کہ انسان متوجہ ہو جائے اور عبرت حاصل کر سکے۔ وَسَكَنْتُمْ فِي مَسَاكِنِ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ وَتَبَيَّنَ لَكُمْ كَيْفَ فَعَلْنَا بِهِمْ وَضَرَبْنَا لَكُمُ الْأَمْثَالِ۔ اور تم انہی لوگوں کے مکانات میں ساکن تھے جنہوں نے اپنے اوپر ظلم کیا تھا، اور تم پر واضح تھا کہ ہم نے ان کے ساتھ کیا برتاؤ کیا ہے، اور ہم نے تمہارے لیے مثالیں بھی بیان کر دی تھیں۔ وَقَدْ مَكَرُوا مَكْرَهُمْ وَعِندَ اللَّهِ مَكْرُهُمْ وَإِن كَانَ مَكْرُهُمْ لِتَزُولَ مِنْهُ الْجِبَالِ۔ اور ان لوگوں نے اپنا سارا مکر صرف کر دیا، اور خدا کی نگاہ میں ان کا سارا مکر ہے، اگرچہ ان کا مکر ایسا تھا کہ اس سے پہاڑ بھی اپنی جگہ سے ہٹ جائیں۔
فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله إن الله عزيز ذو انتقام. تو خبردار تم یہ خیال بھی نہ کرنا کہ خدا اپنے رسولوں سے کیے ہوئے وعدے کی خلاف ورزی کرے گا، اللہ سب پر غالب اور بڑا انتقام لینے والا ہے. يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار. اس دن جب زمین دوسری زمین میں تبدیل ہو جائے گی اور آسمان بھی بدل دیے جائیں گے اور سب خدا واحد و قہار کے سامنے پیش ہوں گے. وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد. اور تم اس دن مجرمین کو دیکھو گے کہ کس طرح زنجیروں میں جکڑے ہوئے ہیں. سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار. ان کے لباس قطران کے ہوں گے اور ان کے چہروں کو آگ ہر طرف سے ڈھانکے ہوئے ہوگی. ليجزي الله كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب. تاکہ خدا ہر نفس کو اس کے کیے کا بدلہ دے دے کہ وہ بہت جلد حساب کرنے والا ہے. هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب. بے شک یہ قرآن لوگوں کے لیے ایک پیغام ہے تاکہ اسی کے ذریعے انہیں ڈرایا جائے اور انہیں معلوم ہو جائے کہ خدا ہی خدا واحد و یکتا ہے، اور پھر صاحبان عقل نصیحت حاصل کر لیں. قرآن مجید کا 15واں سورہ، سورہ ہجر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع نام سے اللہ کے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. الف لام را تلك آيات الكتاب وقرآن مبين. الف لام را یہ کتاب خدا اور قرآن مبین کی آیات ہیں.